आप देख रहे हैं i+ टीवी, बेहतर जिंदगी के लिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह वअला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मैं आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं हमारे आज की स्ट्रीम में, जिसमें हम देख रहे हैं वाई इस्लाम के 100 रीजंस। इस्लाम क्यों दीन हक है, रिलीजन ऑफ ट्रुथ है, इसके 100 प्रूफ्स हम देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले हफ्ते ये सीरीज स्टार्ट हुई है, हम ऑलरेडी 7 रीजंस देख चुके हैं। अब इस सिलसिले को हम आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। आइए मैं आपको मेरा पावर पॉइंट स्टार्ट करके इस चीज में, इस सब्जेक्ट में आगे ले जाऊं। आई विल टेक जस्ट अ फ्यू सेकेंड्स। आमतौर पे मैं ये कोशिश करता हूं कि रिवीजन करा दूं, लेकिन इस पर्टिकुलर सीरीज में मैं रिवीजन मोस्टली नहीं कराऊंगा। आप इसके अंदर पिछले सेक्शन को देखना चाहते हैं तो आपको पिछली वीडियो देखनी होगी इंशाल्लाह। हम 7 प्रूफ्स पहले देख चुके हैं और 7 प्रूफ्स बताते वक्त मैंने आप लोगों को ये बताया था किस तरह कई प्रूफ्स जो है वो एक प्रूफ के अंदर कई सारे प्रूफ्स हैं। तो आइए आज हम अपने सेकंड सेक्शन पे आते हैं। वो सब के सब बिलीफ से कनेक्टेड थे, अल्लाह पे ईमान के ताल्लुक से कनेक्टेड थे। आज जो सेक्शन पे हम फोकस कर रहे हैं वो है कुरान। हम देखते हैं इंसानों की जो कोशिशें होती है उसमें मिस्टेक्स होती है, रिव्यू करना पड़ता है, करेक्शंस करते रहना पड़ता है। लेकिन कुरान के मिरेकल्स में से एक मिरेकल ये है कि 1400 साल चले गए, कुरान अनचेंज्ड है, अनचेंज्ड। और हम देखते हैं कुरान के ओरल ट्रांसमिशन जो मेन इसकी बॉडी है और रिटन ट्रांसमिशन दोनों मिलता है। ओरल ट्रांसमिशन में आपको मुतवातिर चेन ऑफ नरेशन मिलेंगे। व्हाट इज द मीनिंग, क्या मतलब है मुतवातिर चेन ऑफ नरेशन? यानी हर तबके में इतने सारे नरेटर्स हैं अलग अलग जगहों से कि इट इज इम्पॉसिबल, नामुमकिन है कि उनसे मिस्टेक हो जाए। मुतवातिर चेन ऑफ नरेशन आपको ओरल ट्रांसमिशन की मिलेगी कुरान का। और कुरान के मेमोराइजर्स जिन्होंने हिफ्ज किया कुरान, आपको ऐसे मिलियंस ऑफ पीपल, मिलियंस मिलेंगे, वो भी वेरीफाइबल, यानी आप खुद जाके वेरीफाई कर सकते हैं, आज भी जाके देख सकते हैं, आपको कुरान को याद करने वाले मिलियंस ऑफ लोग भी मिलेंगे। और ऐसे बहुत सारे लोग, इससे क्या साबित होता है कि आज भी अगर दुनिया की हर किताब को खत्म कर दिया जाए तो कुरान को फिर से वापस लाना कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि इतने सारे लोगों ने याद किया है। तो आपके सामने यहां पर ये चेन ऑफ नरेशन की एक मिसाल है। जैसे आपको मैंने कहा कि मुतवातिर चेन ऑफ नरेशन है। चेन ऑफ नरेशन में कैसे होता है कि उस्ताद ने शागिर्द को सिखाया, शागिर्द ने लर्न किया, उस्ताद को सुनाया, उस्ताद ने फाइनली जाके उन्हें सनद दी। तो ये सनद जो आप देख रहे हो, इस टाइप की चेन ऑफ नरेशन आपको मिलेगी डायरेक्टली नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक। और कुरान के जो 7 अलग अलग, जो 10 अलग अलग क़िरात है, 10 अलग अलग क़िरात है, सब के सब की मुतवातिर चेन्स ऑफ नरेशन है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, सब के सब। और ओरल ट्रांसमिशन आप देखोगे कि मुतवातिर चेन ऑफ नरेशन के अलावा कंसेंसस ऑफ द मुस्लिम्स, यानी मुसलमानों का इत्तेफाक आपको मिलेगा, और साथ में रिटन ट्रांसमिशन भी मिलेगा। यानी रिटन में आप देखोगे कुरान की मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, हालांकि ये मेन बुनियाद नहीं है। हम देखते हैं कुरान की मेन बुनियाद कुरान का ओरल ट्रांसमिशन है, जिस तरह से ये सिखाया गया है जमानों से, ये कुरान की किताब जिस तरह से पहुंची है, तो ये आप देख रहे हैं कि इसकी बेसिस है। लेकिन कुरान की मैन्यूस्क्रिप्ट्स भी है कि आप इन मैन्यूस्क्रिप्ट्स को, और ये कई सारी मैन्यूस्क्रिप्ट्स है, ये मैन्यूस्क्रिप्ट्स को अगर वेरीफाई करोगे आज प्रेजेंट डे कुरान से, तो आप देख सकते हो कि जो चीज कुरान में मौजूद है वो मैन्यूस्क्रिप्ट्स में मौजूद है। और मैन्यूस्क्रिप्ट्स के अंदर वेरीफाइबल, यानी कई सारे जब मैन्यूस्क्रिप्ट्स है तो उसके अंदर चेक किया जा सकता है और देखा जा सकता है। तो जैसे ये चंद मैन्यूस्क्रिप्ट्स की मिसालें यहां सामने आपके, और अलग अलग जो स्क्रिप्ट्स है, जो हिजाजी स्क्रिप्ट्स जो अर्लियर है, कूफिक स्क्रिप्ट्स है जो उसके बाद वाली है, और ये देखिए आपके सामने बर्मिंघम कुरान की मैन्यूस्क्रिप्ट है। ये 2 फोलिया है,
इसके अंदर अगर आप देखोगे 2 फोलिया के अंदर जो उसकी डेटिंग है ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से लेकर उनके 13 साल बाद तक की है। लेकिन ये दोनों फोलियोज में अगर आप देखोगे एग्जिस्टिंग जो आज जो कुरान है उसके बीच में क्या डिफरेंस मिलता है? 0%। क्या कैरेक्टर्स में कोई डिफरेंस है? 0%। यानी कि आप देख रहे हो कि कुरान का जो आज मुसहफ मौजूद है उससे कंपेयर किया गया इन 2 पेजेस को, फोलियोज को, जो बर्मिंघम में ये अमंग द ओल्डेस्ट कुरान की मैन्युस्क्रिप्ट्स जो अवेलेबल है, तो आप देख सकते हो कि परफेक्टली मैच हुआ। और इस तरह की कई सारी मैन्युस्क्रिप्ट्स है, जैसे फॉर एग्जांपल ये जर्मनी की मैन्युस्क्रिप्ट देख सकते हो जिसके अंदर कुरान का सूरतुल इसरा सूरह 17 से 36 तक मौजूद है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के 17 से 43 इयर्स बाद के पीरियड में इसकी डेटिंग की गई है, ये मौजूद है। पेरिस मैन्युस्क्रिप्ट है और मैंने अपनी वीडियोस में डिटेल्स में बताया है, ये मैन्युस्क्रिप्ट्स के ताल्लुक से एक्सप्लेन किया है। आज ये सीरीज क्योंकि मुख्तसर है और यहां पे हम इशारा करते हुए चलते हैं, तो हम देख रहे हैं पेरिस मैन्युस्क्रिप्ट्स के अंदर तकरीबन 8.3% ऑफ द कुरान मौजूद है। ताशकेंत समरखंड मैन्युस्क्रिप्ट में 99% ऑफ द कुरान मौजूद है और टॉप कॉपी मैन्युस्क्रिप्ट के अंदर तकरीबन एंटायर कुरान विद सम फोलियोज मिसिंग मौजूद है। 408 फोलियोज है, ऑलमोस्ट 2 फोलियोज मिसिंग कहा जाता है। तो हम देखते हैं कि ये सारी मैन्युस्क्रिप्ट्स जो मौजूद है और इनको जब कंपैरेटिव एक दूसरे से कंपेयर किया जाता है, आज के एग्जिस्टिंग कुरान से कंपेयर किया जाता है, जो मेमोरी में मेमोराइजेशन में उससे कंपेयर किया जाता है, तो देखा जाता है कि अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रूफ मौजूद है जो कोई भी जाकर वेरीफाई कर सकता है। तो ये कई सारी मैन्युस्क्रिप्ट्स है। अब ये चीज को अगर आप कंपेयर करोगे दूसरे रिलीजन से, मिसाल के तौर पे जुडाइज्म, मैं आपको मिसाल दे रहा हूं, जुडाइज्म की डेटिंग क्या है, रिलीजन की डेटिंग क्या है, उनके मुताबिक ये 1446 से लेकर 1405 बीसी यानी जीसस क्राइस्ट से तकरीबन 1450 साल पहले, 1400 से 1450 साल पहले। अब ओल्डेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट कौन सी अवेलेबल है? 150 बीसी की डेड सी स्क्रोल्स, ये ओल्डेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट है। यानी कि आप देखोगे कि जो रिलीजन का टाइम है और जो मैन्युस्क्रिप्ट का टाइम है उसके दरमियान में 1250 से 1300 साल है जिसके अंदर कोई मैन्युस्क्रिप्ट मौजूद नहीं है। और वो रिलीजन के अंदर क्या ओरल ट्रेडिशन थी? जैसे हम देखते हैं कुरान की ओरल ट्रेडिशन मौजूद है, इन्हें ओरली याद किया जाता है और जाके कोई भी देख सकता है। तो क्या ऐसा था? नहीं था, नहीं था। तो एक तरफ याद करने का ट्रेडिशन नहीं मौजूद थी, दूसरी तरफ मैन्युस्क्रिप्ट भी मौजूद नहीं, एक बहुत बड़े लंबे अरसे तक मौजूद नहीं। क्रिश्चियनिटी में आप देख सकते हैं सिमिलर सिचुएशन है। जीसस क्राइस्ट का इंतकाल तकरीबन 33 सीई में हुआ और बुक्स जो रिटन है कहा जाता है 50 सीई से 95 सीई के दरमियान में ये किताबें बाइबल की जो आज है वो लिखी गई, यानी जीसस क्राइस्ट के 17 साल बाद से लेकर तकरीबन 62 इयर्स बाद तक ये पीरियड में लिखी गई। अब ओल्डेस्ट जो मैन्युस्क्रिप्ट है तो कोडेक्स वेटिकनस है जो 300 सीई से 325 सीई के दरमियान है, यानी कि 200 से पौने 300 साल बाद, 200 साल बाद से लेके पौने 300 साल बाद तक। और कोई ओरल ट्रेडिशन मौजूद नहीं है कि पूरे बाइबल को हिफ्ज किया जाता है, लाइन टू लाइन वर्ड फॉर वर्ड याद किया जाता है, ऐसी कोई ओरल ट्रेडिशन भी मौजूद नहीं है। मैं कंपैरिजन में बता रहा हूं। उसी तरह हिंदू स्क्रिप्चर्स के ताल्लुक से आप देख सकते हो कि जो क्लेम है कि वेदास कितनी ओल्ड है, अब एकेडमिक तौर पर 1000 से 1900 बीसी कहा जाता है, हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि हजारों साल पुरानी है, बहुत पुरानी है। और वेद व्यास का कहना है कि जैसे हंड्रेड्स ऑफ इयर्स, थाउजेंड्स ऑफ इयर्स पुरानी एक ये क्लेम है। लेकिन ओल्डेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट आपको जो मिलेगी वो पूना मैन्युस्क्रिप्ट है और उसके अंदर 1464 सीई की है ये, यानी कि अभी तकरीबन 600 साल पहले की बात है, मैं कंपैरिजन में बता रहा हूं। तो ये मिसाल के अंदर आप देख सकते हैं कि 2500 से 3400 साल का गैप है। भगवत गीता 500 बीसी का एस्टिमेट है, कोई किसी का कहना है 5000 बीसी का है, यानी जीसस क्राइस्ट के 500 साल से 5000 साल पहले ये क्लेम है। लेकिन ओल्डेस्ट जो मैन्युस्क्रिप्ट है वो 1492 सीई की मिल रही है, जो ब्रिटिश बॉडलियन लाइब्रेरी के अंदर ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में मौजूद है, यानी कि तकरीबन 92 इयर्स का गैप। जैनिज्म का सिमिलर मामला है, आप देख सकते हो जैनिज्म के जो स्क्रिप्चर्स है, जो 11 अंदाज और 14 पूर्वाज, ये सब का कहना है कि 3 सेंचुरी से 6 सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट, जीसस क्राइस्ट के 300 से 600 साल पहले का दावा है। लेकिन ओल्डेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट जो मौजूद है वो 11 सेंचुरी सीई की है, जो थार डेजर्ट में मिली थी। 1400 से 1700 इयर्स का गैप है। बुद्धिज्म का आप देख सकते हो जो धम्मा पड़ा है,
اس کے اندر کلیم تو یہ ہے کہ یہ جیزس کرائسٹ کے تقریباً 483 سے لے کر 563 بی سی کے درمیان میں ہے، لیکن اولڈسٹ مینوسکرپٹ جو فرسٹ سینچری سے تھرڈ سینچری سی مل رہی ہے. تو آپ یہ دیکھ رہے ہو برٹش لائبریری اور دوسری جگہوں کو ملا کر کے، یعنی 600 to 800 ایئرس کا منیمم گیپ ہے. یہ سب کے کمپیریزن میں آپ دیکھ رہے ہو کہ قرآن کی مینوسکرپٹس جو موجود ہے، لیکن مین جو بیسس ہے وہ اورل ٹریڈیشن جو ویریفائبل ہے، کوئی بھی جا کر دیکھ سکتا ہے. تو یہ ہو گیا فرسٹ ریزن وائی اسلام کا. یہ ٹاپک میں نے بہت شارٹ میں بیان کیا. اس ٹاپک پر پورے لمبے لمبے لیکچرز، سٹریمز، گھنٹوں کی سٹریمز ہوئی ہے. تو میں نے آپ کو بس شارٹ میں بتایا اس کے پریزرویشن کے تعلق سے یہ بات جو ایک میریکل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں چیلنج کیا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، کہ ہم نے اس پیغام کو بھیجا ہے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اور قرآن کی حفاظت ہوئی. جو میراکلس بات ہے کہ زمانے بدلے، حکومتیں بدلی، مسلمانوں کا عروج آیا، زوال آیا، دنیا کی ٹیکنالوجیز بدلی، لیکن قرآن ویسے کہ ویسا موجود ہے. اور جو اورل ٹریڈیشن سندوں کے ساتھ میں، چینز آف نریشن، متواتر چینز آف نریشن، حفظ کے ساتھ ساتھ میں آپ دیکھ رہے ہیں مینوسکرپٹس کو کمپیئر کیا جائے، مینوسکرپٹس کا جو واسٹ، جو کئی بہت بڑا خزانہ جو موجود ہے، وہ مینوسکرپٹس کو کمپیئر کیا جائے قرآن کے ساتھ تو پرفیکٹلی میچنگ ملتا ہے. تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں یہ ہو گیا فرسٹ میریکل، یعنی کہ آج ہمارا فرسٹ جو ہم نے بتایا وائی اسلام کے 100 ریزنز میں سے یہ 8واں ریزن میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. آئیے 9ویں ریزن پہ آتے ہیں. ہمارا 9واں ریزن یہ ہے، اب ہم ایک چیز پہ فوکس کر رہے ہیں، وہ ہے میمورائزیشن. جو قرآن اتنا زیادہ یاد کیا گیا، کیسے؟ ہاؤ از اٹ پاسبل؟ کیسے ہوا یہ ایک میریکل ہے. اگر آپ دیکھو کہ کوئی اور کتاب اس طرح سے میمورائز نہیں ہوئی. آپ اگر کمپیئر کرو گے، آپ سے سرچ کرو کہ which is the most memorized book in the world، سرچ کرو، آپ کو آرٹیکلز ملیں گے. اگر آپ ویکیپیڈیا کے آرٹیکل دیکھو، the Quran is perhaps the only book religious or secular that has been completely memorized by millions of people. جو قرآن کے سائز کی کتاب مجھے کوئی بتاؤ جو کسی نے یاد کیا ہے، ملینز آف لوگوں نے یاد کیا ہے، ملینز. اور ملینز کا دعویٰ جو کر رہے ہیں نا، یہ کوئی خالی دعویٰ نہیں ہے. میں آپ کو ایک مثال کے ذریعے بتاتا ہوں. یہ ایک ویب سائٹ نے ایسٹیمیٹ کیا کہ کتنی مسجدیں ہیں ورلڈ میں، کتنی مسجدیں ہیں. تو ٹی آر ٹی ورلڈ کی اس آرٹیکل میں آتا ہے تقریباً 3.6 ملین مسجدیں ہیں دنیا بھر میں، یعنی کہ 36 لاکھ مسجدیں. یہ 36 لاکھ جو مسجدیں ہیں نا، ان تمام مسجدوں میں رمضان میں تراویح میں قرآن پڑھا جاتا ہے. ایک ایک مسجد میں کئی حفاظ ہوتے ہیں، کئی حافظ ہوتے ہیں. یعنی کہ اگر آپ اس ایسٹیمیٹ سے جائیں تو آرام سے 10 ملین یعنی 1 کروڑ حافظ قرآن کے پوری دنیا میں موجود ہے ایٹ لیسٹ. تو آپ دیکھ رہے ہو کہ یہ ایک ایسٹیمیٹ ہے. کیسے؟ قرآن کے اندر اللہ نے دیا ہے، اللہ نے کہا ہے سورہ قمر میں، سورہ 54 آیت نمبر 17، آیت نمبر 22، آیت نمبر 32، آیت نمبر 40، 4 جگہوں پر وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے الذکر کے لیے. الذکر کا مطلب ہوتا ہے ریمائنڈر، نصیحت، اور اس میننگ کے اندر میمورائزیشن بھی شامل ہے. ذکر کے اندر یاد کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسان بنایا ہے. پھر کون ہے جو نصیحت حاصل کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ یسرنا القرآن، ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے. کوئی تعجب کی بات نہیں ہے کہ لوگ یاد کرتے ہیں 1 2 3 4، کوئی ریئر، کوئی بہت بڑا نوبل ایوارڈ ونر نے قرآن کو یاد کیا تھا، بڑے زمانے میں کسی ایک انسان نے یاد کیا تھا، یہ وہ گریٹ انسان ہے جس نے یاد کیا تھا. ایسا نہیں ہے، یہ کامن بات ہے. آپ اپنی گلی میں چیک کرو گے، اپنے ایریا میں چیک کرو گے، اپنے شہر میں چیک کرو گے، آپ کو کئی لوگ ملیں گے جنہوں نے قرآن کو یاد کیا ہے. کیسے؟ کیا چیز ہے؟ اور وہ چیز ہے کہ یہ کتاب کوئی نارمل کتاب نہیں ہے. یہ انسانوں کے پالنہار کا پیغام ہے، انسانوں کے لیے. ہم نے پچھلے ہفتے دیکھا تھا کہ جو پیغام، پیور پیغام قرآن میں موجود ہے. یہاں پہ کسی پتھر کی عبادت کرنے نہیں سکھایا گیا، نہ کسی انسان کی عبادت کرنے سکھایا گیا، نہ یہ کہا گیا کہ تم بے مقصد جی رہے ہو، کوئی مقصد ہی نہیں ہے زندگی میں. کلیئر واضح مقصد بتایا گیا ہے. واٹ از دا پرپس آف آور لائف؟ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ یہ سارے سوالوں کے کلیئر آنسر ہے. آپ کو کوئی illogical چیز یہاں نہیں ملے گی کہ کسی کا گاڈ المائٹی کا بیٹا ہے، بیٹا جنا، ایسے کوئی چیز نہیں ملنے والی. اس کا کوئی پارٹنر ہے، شریک ہے، بھاگیداری ہے.
اور دونوں کے بیچ میں اسٹرگل، پاور اسٹرگل چل رہا ہے. کائنات میں تو ایسا کوئی پاور اسٹرگل نہیں دکھ رہا ہے، سب چیز ہارمنی میں دکھ رہی ہے. جو فزیکل لاز ہے وہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ ہارمنی میں چل رہے ہیں. پتا چلتا ہے کہ ایک ہی کریٹر ہے. تو آپ کو وہ پیور میسج کہاں ملے گا؟ یہ پیور پریزرو بک میں ملے گا، جس کو انسانی ہاتھوں نے نہ بدلا ہے نہ بدل سکیں گے، کیونکہ اس کی حفاظت کرنے والا کوئی انسان نہیں ہے، اس کی حفاظت کرنے والا خود اللہ ہے. اور آپ دیکھو گے کہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، کمپینینز آف دا پروفٹ، اس زمانے سے ہی آپ کو ملے گی یہ ٹریڈیشن کہ قرآن کو یاد کیا جاتا تھا. آپ فتح الباری جو صحیح بخاری کی کامنٹری ہے اس میں دیکھو گے تو انہوں نے 39 حفاظ صحابہ کی لسٹ جمع کر کے بتائی کہ یہ سارے صحابہ جو ہے انہوں نے فلی میمورائز کیا تھا قرآن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہی. اب یہ مثالیں ہیں. آپ دیکھو گے کہ اس کے اندر وہ 70 انصاری صحابہ موجود نہیں ہیں جنہوں نے قرآن کو میمورائز کرنے حفاظ تھے اور جن کو ٹریچرسلی مار دیا گیا تھا ایک جگہ پر. جو لارج نمبر آف قرآن کو یاد کرنے والے یمامہ کے بیٹل میں جو مارے گئے، ایسے لارج نمبر آف قرآن کے میمورائزرز اس میں مینشن نہیں ہے. یعنی آپ دیکھو گے یہ جو لسٹ ہے اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے قرآن کو یاد کیا تھا خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں. تو یہ ہے ہمارا آج کا سیکنڈ پوائنٹ، اور یعنی ٹوٹل لسٹ کے اندر ہم 9 پوائنٹس دیکھ چکے ہیں. تھرڈ، انسانی جو رائٹنگز ہے نا وہ کلیئرلی ہیومن ہوتے ہیں. مطلب آپ کو دیکھ کر پتا چلے گا یہ ایک انسان کا کام ہے. انسانی کوششیں ایسی ہوتی ہے، کلیئرلی ہیومن ہوتی ہے. آپ دیکھو گے کہ قرآن کی سٹائل جو ہے نا وہ ایک ایسی سٹائل ہے جو انمیٹیبل ہے، جسے کوئی کاپی نہیں کر سکتا. قرآن میں کئی جگہوں پہ یہ چیلنج موجود ہے. سورۃ الاسراء میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر سارے انسان اور جن جمع ہو جاتے کہ قرآن جیسی کتاب لے آئے تو لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، قرآن جیسی کتاب نہیں لا سکتے چاہے وہ ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو بھی قرآن جیسی کتاب نہیں لا سکتے. اور سورہ ہود سورہ 11 آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ فرمایا فاتو بعشر سورۃ من مثلہ، عشر سورۃ مثلہ، کہ 10 صورتیں لے آؤ، 10 صورتیں اس کے جیسی. پورا قرآن لے آؤ، اس سے چیلنج ہے سورۃ الاسراء میں، سورہ ہود میں ہے 10 صورتیں لے آؤ، 10 ایک کتاب لے آؤ، فرسٹ چیلنج. سیکنڈ ہے کہ وہ نہیں، چلو 10 صورتیں تو لاؤ. اور سورہ یونس سورہ 10 آیت نمبر 38 میں اللہ تعالیٰ فرمایا فاتو بسورۃ مثلہ، ایک سورہ لے آؤ اس کے جیسی، ایک سورہ لے آؤ اس کے جیسی. اور سورہ بقرہ میں چیلنج ہے فاتو بسورۃ من مثلہ، ایک سورہ لے آؤ اس کے تقریباً جیسی، من مثلی یعنی اس کے جیسی لے آؤ. اور آپ دیکھوں گے کہ جو ٹائم پر قرآن نازل ہوا وہ عربک پوئٹری کا پیک کا پیریڈ تھا. ابھی بھی لوگ پڑھ سکتے ہیں المعلقات، جو 7 جو قصیدے تھے جن کو اس زمانے میں لکھا گیا تھا اور جس کو کعبے پہ لٹکایا جاتا تھا. مکہ کے مشرکین جو اس کو اپریشیٹ کرتے تھے، پوئٹری کا کرٹیسزم کا پیریڈ تھا. تو آپ دیکھو گے کہ المعلقات کو جس طرح سے پریزرو کیا گیا، المعلقات جو اس زمانے میں جو لکھی گئی ایک عربک پوئٹری کا پیک کا پیریڈ تھا. ہم دیکھتے ہیں کس طرح سے عرب پوئٹس ایک دوسرے کو کرٹیسائز کیا کرتے تھے. اگر ایک جملہ پوئٹری کا ہو تو وہ ایک جملے میں کس طرح سے کئی ساری وہ مسٹیکس بتا دیتے تھے کہ یہ جملے میں یہ ایسا نہیں، ایسا ہونا چاہیے تھا. کرٹیسزم کا پیریڈ تھا، پوئٹری کے اوپر کرٹیسائز کیا جاتا تھا، ڈیبیٹس ہوتے تھے کہ یہ پوئٹری ایسی نہیں، ایسی ہونی چاہیے تھی، اس طرح ہوتی تو اور بیٹر ہوتی، اس طرح ہوتا تو اور ایلوکوینٹ ہوتا اور بلاغت اس میں ہوتی. اب وہ پیریڈ میں قرآن نازل ہوتا ہے اور آپ دیکھو گے کہ وہ زمانے میں 16 ریدمک ڈویژنز ہوتے تھے پوئٹری کے عربک کے اندر. قرآن جو ہے یہ 16 میں سے کسی بھی سٹائل میں نہیں تھا. خود قرآن کی اپنی سٹائل ہے، اپنا انداز ہے. 16 سٹائل جو تھے موجود، جو بہار جنہیں کہا جاتا ہے، جو سٹائلز آف پوئٹری ہے، جو اردو پوئٹری جنہوں نے سیکھا ہے وہ جانتے ہیں کہ بہار کیا ہوتے ہیں. تو جو پوئٹری کے جو سٹائلز تھی، جو ریدمک پیٹرنز تھے، ان پیٹرنز میں سے کسی میں بھی قرآن نہیں فٹ ہوتا ہے. ان سے بالکل ہٹ کر الگ اپنے خود کے انداز میں قرآن میں پیغام دیا گیا ہے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ جو مکہ کے مشرک تھے اس ایلوکوینٹ زمانے میں تھے، جس زمانے میں عربک پوئٹری پیک پہ تھی، المعلقات جیسی پوئٹری لکھی جاتی تھی،
और अरबिक पोइट्री को वो समझते थे, अंडरस्टैंड करते थे, एक दूसरे को चैलेंज करते थे, पोइट्री के चैलेंजेस, एक दूसरे के साथ पोइट्री डिबेट्स होते थे, पोइट्री क्रिटिसिज्म होता था। हम मेरा सवाल आपसे यह है कि यही कुरैश जंग क्यों लड़ने आए थे इतने? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कत्ल करने की क्यों कोशिश की? सिर्फ उन्हें करना चाहिए था, एक सूरा कुरान जैसी ले आना चाहिए था और बता देते कि देखो तुम्हारी डिफीट हो गई, तुम्हारी शिकस्त हो गई, तुमने कहा एक सूरा ले आओ, लो हम ले आए। ऐसा क्यों नहीं हुआ? ऐसा क्यों नहीं हुआ? आप देखिए हिस्ट्री तो देखोगे कि ऐसा तो नहीं हुआ। कुरैश ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ पोइट्री लिखे, उनका मजाक उड़ाते हुए पोइट्री लिखे, पर्सनैलिटी को डिफेम करने के लिए उन्होंने पोइट्री लिखी, लेकिन कुरान के चैलेंज में कभी पोइट्री नहीं लिखी। जैसे हसन बिन साबित रदियल्लाहु अन्हु ने मक्का के मुशरिकों की पोइट्री का जवाब पोइट्री से दिया तो उन्होंने हसन बिन साबित की पोइट्री के जवाब में पोइट्री लिखी, लेकिन कुरान के चैलेंज में पोइट्री क्यों नहीं लिखे? क्यों? क्योंकि उनको पता था कि इम्पॉसिबल है, इम्पॉसिबल है। आप देखोगे बड़े बड़े पोइट्स जैसे फॉर एग्जाम्पल लबीद बिन रबिया, जो बहुत मशहूर मुअल्लकात के पोइट्स में से है, उन्होंने जब सूरतुल कौसर सुनी ना तो सुनकर के उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया और ऐसा असर हुआ ना कि वो पोइट्री लिखना छोड़ दिया उन्होंने, क्योंकि कुरान की एलोक्वेंस के सामने उन्हें अपनी बात में कोई दम ही नहीं लगा। कुरान की एलोक्वेंस के सामने हसन बिन साबित अल अंसारी रदियल्लाहु अन्हु, बड़े पोइट उस जमाने के, पोइट्री के डिबेट्स में शामिल होने वाले बड़े नोन पोइट्स, क्रिटिसिज्म में मौजूद, लेकिन कुरान से इंप्रेस होकर उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। अब्दुल्ला बिन रवाहा, काब बिन मालिक, काब बिन जुहैर, कई सारे पोइट्स जिन्होंने इस्लाम कबूल किया, पोइट्री नहीं लिखी और बल्कि इस्लाम कबूल किया। अगर कोई भी कुरान के इस चैलेंज का जवाब देना चाहता है, अगर कोई भी देना चाहता है, उसे क्या करना होगा? जाहिर सी बात है, पोइट्री अगर कुरान के जवाब में लिखना है, उसके चैलेंज के कंपटीशन में लिखना है तो अरबिक में लिखना होगा। बास फूलिश लोग आज इंग्लिश में या दूसरी जुबानों में, यूट्यूब पे मौजूद है, मैं ऐसे ही हवा में नहीं बोल रहा हूं, ऐसे बेवकूफ लोग मौजूद है, बोले मैंने इंग्लिश में ये चीज देखो कुरान से अच्छी लग रही है। पहले तो आप अगर अरबिक जानते नहीं है तो आप कुरान के इंपैक्ट को समझ ही नहीं सकते, आप ट्रांसलेशन से उस बात को नहीं समझ सकते कि अरबिक ओरिजिनल में क्या इंपैक्ट है। तो ये फर्स्ट चीज तो जवाब अरबिक में देना होगा। सेकंड, आपको खुद की अपनी स्टाइल क्रिएट करनी होगी। क्यों? क्योंकि कुरान ने कोई मौजूदा स्टाइल में नहीं जवाब दिया, कुरान ने खुद की अपनी नई स्टाइल क्रिएट किया। आपको क्रिएट करना होगा खुद की अपनी नई स्टाइल। इसमें क्या देखा जाता है कि बाज लोग आज के जमाने के कुरान के इस चैलेंज के जवाब में कोई पोइट्री लिखने की जो कोशिश करते हैं तो क्या करते हैं कि कुरान की एक आयत को लेते हैं, यहां से इतना ले लिए, यहां से उस आयत से इतना ले लिए, यहां से वर्ड को चेंज करके दूसरा वर्ड डाल दिया, यहां से उस चीज को चेंज करके, यानी कि कुरान की सिर्फ स्टाइल नहीं कॉपी करते हैं बल्कि कई बार उसके वर्ड्स भी कॉपी करते हैं। मैंने खुद इसके ताल्लुक से वीडियो बनाई है जिसके अंदर मैंने बताया कि किसी ने जब कुरान के कंपटीशन में कोई पोइट्री लिखी है तो क्या किया है, उसके अंदर इतने सारे वर्ड्स कुरान के कॉपीड है, फ्रेजेस पूरे पूरे जुमले कुरान से कॉपीड है, यहां से ये ले लिए, यहां से ले लिए। जब वो कॉपी करते हैं ना कुरान से तो क्या साबित करते हैं आपको पता है? ये साबित करते हैं कि उनके नजदीक सबसे एलोक्वेंट किताब कुरान है। लेकिन असलियत क्या है मालूम है आपको? ये चैलेंज का जवाब कोई इल्म वाला नहीं देगा, क्योंकि उसको पता है कि उसका कलाम कितना इनकंपैरेबल लगेगा, यानी कंपैरिजन ही नहीं है कुरान से। उसको पता है, जिसे ग्रामर पता है, जिसे अरबिक पोइट्री पता है, जिसे बलागत पता है, जिसे ये चीज पता है ना, वो अपने कलाम को उसके कंपटीशन में पेश ही नहीं करेगा। पेश कौन करेगा? कोई बेवकूफ पेश करेगा, जिसे खुद का मजाक उड़ाया जाए और उसे उस बात की फिक्र नहीं है। ऐसा कोई बेवकूफ पढ़ाया जाएगा जिसे कोई बात देखने में इंटरेस्ट नहीं है, बस एक नेम से कोई चीज प्रेजेंट करने में इंटरेस्ट, और उसे कोई ना कोई कुछ ना कुछ ऐसे बेवकूफ फॉलोअर्स या वाह वाह करने वाले कम इल्म लोग मिल जाएंगे। तो ये हो गया सेकंड चीज। थर्ड, के राइम और रिदम होनी चाहिए वर्सेस में, यानी कि वर्सेस के अंदर राइम हो, रिदम हो। फोर्थ, मीनिंग हो,
जो पैगाम है उसमें मीनिंग हो, उसमें मैसेज हो। आप देखोगे कि बाज जो चीजें लिखी गई कुरान के कंपटीशन में, सो कॉल कंपटीशन में, कंपटीशन तो हो ही नहीं सकता, उसके अंदर कोई मीनिंग ही नहीं है। जैसे कोई एब्राकडाब्रा, हाँ, या कोई ऐसी चीज कह दे जिसका कोई माना ही नहीं है, या माना है तो गलत माना है, गलत मैसेज है, गलत तालीम है, इमोरल बातें हैं। तो आपको ऐसी चीजें मिलेगी और मिसालें इसकी मौजूद है। नंबर 5 कि जो मैसेज है उसके अंदर एक सीक्वेंस, एक तरतीब के साथ मैसेज प्रेजेंट किया जाए। और कुरान के अंदर आप देखोगे एक तरतीब के साथ एक मैसेज प्रेजेंट किया जाता है। इसके ताल्लुक से बहुत सारी कुरान की तफसीरें हैं जिसके अंदर एक्सप्लेन किया गया है। और कुरान के ताल्लुक से मैं आपको एक बात बता दूं, एक मिरेकल कुरान का, वो ये है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि कुरान आसान है। जैसे मैंने आयत पढ़ी, वलक़द यस्सरनल कुराना लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, कि हमने कुरान को आसान बनाया है नसीहत के लिए, समझने के लिए। फिर कौन नसीहत हासिल करेगा? समझने के लिए आसान है, लेकिन साथ साथ में कुरान में ऐसा भी है, जैसे सूरह अंकबूत की आयत में आता है, अल्लाह ताला ने फरमाया वतिलकल अमसालु नदरिबुहा लिन्नास, ये मिसालें हमने लोगों के लिए दिया है, वमा याकिलुहा इल्लल आलिमून, लेकिन उन्हें नहीं समझेंगे सिवाय आलिमों के, इल्म वालों के। मतलब जो स्कॉलर्स हैं उनके सिवा बाज मिसालें वो आम लोग नहीं समझेंगे। पता क्या चला कि जितना इल्म बढ़ेगा, जितना लेवल बढ़ेगा, आप कुरान से ज्यादा खजाने हासिल कर सकते हैं। आपको मैं एक बात बताना चाहता हूं, वो बात यह है कि अगर कुरान कोई फ्लैट टाइप की किताब होती, जैसे होती है ना वंस अपॉन अ टाइम टाइप की स्टोरी बुक, कितनी बार पढ़ लेते हैं? वैसी स्टोरी बुक कितनी बार पढ़ लेते? 50 बार, 100 बार? पागल हो जाओगे अगर 100 बार से ज्यादा पढ़ोगे। लेकिन कुरान के मिरेकल्स में से एक मिरेकल यह है कि अगर कोई 100 बार भी कुरान पढ़ा है ना, 1000 बार भी कुरान पढ़ा है ना, 1001 बार पढ़ेगा ना, उसको कोई और बात मिल सकती है, क्योंकि उसमें इतने सारे खजाने हैं। यानी कि आम नसीहत के लिए आसान है। ऐसा नहीं कि सब कुछ हाई लेवल है, कोई कुछ नहीं समझेगा, ऐसा नहीं है। अगर सब कुछ हाई लेवल होता तो आम आदमी महरूम हो जाता, बोले मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है। कुरान आसान है नसीहत के लिए, लेकिन उसके अंदर डेप्थ और गहराई भी है। जैसे कुएं का पानी होता है सबके लिए, लेकिन जिसके बाजुओं में ज्यादा ताकत है वो ज्यादा पानी निकाल के ले आएगा। तो कुरान है सबके लिए, लेकिन जिनके पास इल्मी मेयार है, जो उलमा है, स्कॉलर्स है, जिनके पास कुरान और हदीस का इल्म है, वो इसमें कई बातें और समझ सकते हैं और वो फिर लोगों को बता सकते हैं। यानी कि उसमें गहराई है, वो डेप्थ है। लेकिन अगर ऐसा होता कि पूरी किताब टफ होती कि कोई आम आदमी पढ़ता कभी समझ नहीं पाता, तो फिर तो प्रॉब्लम ही, फिर तो पर्पस ही डिफीट हो जाता। और अगर पूरी किताब इतनी आसानी होती कि उसमें कोई गहराई नहीं होती, तो कितनी बार पढ़ लेते, कितना कॉन्टेम्पलेशन हो जाता। कुरान में जो कहा गया लाल्लकुम ततफक्करून, ताकि तुम तफक्कुर करो, ताकि तुम गौर करो, ताकि तुम सोचो, ताकि तुम तदब्बुर करो। कोई स्कोप ही नहीं मौजूद होता अगर उसके अंदर गहराई नहीं मौजूद होती। कोई वंस अपॉन अ टाइम की स्टोरी पे कितना तदब्बुर कर लोगे आप, सोचो ना। तो हम देखते हैं कुरान के जो मैसेज के अंदर जो सीक्वेंस है, जो पैगाम है, जिस तरह से प्रेजेंट किया गया है, उसमें एक मिरेकल है। अब कोई अगर चैलेंज को कबूल करता है, उसको डेप्थ वैसी क्रिएट करने की आर्टिफिशियल कोशिश करनी होगी, वो फेल होगा। अगला कि कुरान शुरुआत से आखिर तक कंसिस्टेंट है। 23 साल तक नाजिल हुआ, लेकिन कुरान पूरी तरह से कंसिस्टेंट है। ये कुरान का मिरेकल है, जो मैं आगे भी बताने वाला हूं। और जो कोई किताब कोई अगर लिखे कुरान के चैलेंज में, तो उसके अंदर कॉन्ट्रडिक्शन नहीं होना चाहिए। मैंने खुद पोएट्री में बताया है, जो बास पोएट्री लोगों ने लिखा है कुरान के कंपटीशन में, मैंने बताया कि यहां पे ये बात कही गई, एक शॉर्ट पोएट्री के अंदर कैसे वो अपने आप को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहा है राइटर। क्योंकि कुरान में चैलेंज है कि एक, अल्लाह ताला ने फरमाया कि वलो कान मिन इंदी गैरिल्लाह, अगर अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ से किताब होती, लवजदू फी इख्तिलाफन कसीरा, उसमें बहुत सारा इख्तिलाफ मिलता। नेक्स्ट, अनचेंज प्रिजर्व रहे। वो जो पोएट्री कोई भी प्रोड्यूस करे, जो लिखे, उसके अंदर चेंज नहीं आ सके, चेंज नहीं आ सके। ये चीज क्या होना चाहिए? ये एक मिरेकल होना चाहिए। यानी कुरान के कंपटीशन में ला रहे हो तो कुरान अनचेंज रहेगा, ये चैलेंज है कुरान में। तो आप भी किताब लाओ जो अनचेंज रहे और कम अल्फाज में ज्यादा माना हो, कम अल्फाज में ज्यादा माना हो। जैसे कुरान के अंदर है कम वर्ड्स, लेकिन तफसीर देखोगे कमेंट्री में बहुत सारी कमेंट्रीज
کم الفاظ میں کیسے کئی ساری باتیں سمجھی ہے. وہ کم ورڈز جیسے زپڈ ہوتا ہے نا, زپڈ فارمیٹ, وہ زپ کو انزپ کرتے ہیں اس میں سے بہت ساری فائلز نکلتی ہے. تو قرآن ویسے فارمیٹ میں ہے کہ قرآن میں کم الفاظ میں بہت ساری معنی اس کے اندر کنٹینڈ ہے تفسیر کے اندر. اسی لیے اللہ نے قرآن کے ساتھ ساتھ ایکسپلینر آف دا قرآن کو بھی بھیجا. ایزی ٹو میمورائز ہو, جو قرآن کی کوالٹی ہے کہ ایزی ٹو میمورائز. ہاں, اور نمبر 10 عام نصیحت کے لیے آسان لیکن گہری میننگ بھی اس میں موجود ہو. نمبر 11 اس کے خوبصورت ریسیٹیشن سے آنکھوں میں آنسو آ جائے جیسے قرآن سے ہوتا ہے. نمبر 12 اس میں سائنٹیفک فیکٹس ہو جسے کسی کو پتا نہ ہو. سائنٹیفک فیکٹس جس کے بارے میں آج کے زمانے کے سائنس کو نہ پتا ہو, فیوچر میں جا کے ڈسکور ہوگا, جیسے قرآن میں موجود ہے جو میں آگے بتانے والا ہوں. تاریخ کی ایسی چیزیں ہوں جسے کسے نہیں پتا تھا. یہ ہم ڈیٹیل میں پڑھنے والے ہیں, اس لیے میں صرف سرسری طور پر گزر رہا ہوں. پیشن گوئیاں ہو فیوچر کے بارے میں جو قرآن میں موجود ہے, جو آج باتیں ہمیں نہیں پتا, ایسی کوئی باتیں ہو. فالسیفائبل پیشن گوئیاں ہو, ایسی پیشن گوئی جو غلط بھی ثابت ہو سکتی ہے, صحیح بھی ثابت ہو سکتی ہے. صحیح ثابت ہوگی تو دنیا کے لوگوں کے لیے ایک معجزہ ہوگی. نمبر 15 اس میں امورل کنٹینٹ نہ ہو, برائی اور بے حیائی اور غلط مورل ویلیوز نہ ہو. نمبر 16 اس میں جو لاز ہو, قانون ہو, جینے کا طریقہ ہو, اور وہ بھی نالج اور وزڈم والا طریقہ ہو. تو میں باتیں کاؤنٹ کر کے بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی قرآن جیسی سورہ لائے گا اس میں یہ ساری کوالٹیز ہونی چاہیے. اور یہ ساری کوالٹیز دور کی بات, اس میں سے ایک آدھ کوالٹی بھی بہت مشکل سے ہوتی ہے, یعنی ایک آدھ چیز بھی نہیں موجود آپ کو ملے گی کمپیریزن میں, قرآن کے کمپیریزن میں. لیکن اللہ نے کہا فاتو بسورۃ من مثلی, ایک سورہ لے آؤ اس کے جیسی. اور آپ دیکھو گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنا نہیں جانتے تھے, لکھنا نہیں جانتے تھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ, اس سے پہلے آپ نے کوئی کتاب نہیں پڑھی. وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ, نہ آپ نے اپنے داہنے ہاتھ سے لکھا. اذن اگر ایسا ہوتا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ, تو جو فالسیفائرز ہیں, جو باطل کہنے والے لوگ ہیں, ان کے پاس کوئی شک کی وجہ ہوتی کہ ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت بڑے رائٹر ہے, بہت بڑے پوئٹ ہے, معلقات کے پوئٹ ہے, اتنی ساری پوئٹری لکھی ہے, اب لیٹسٹ پوئٹری ان کی آئی جس کا نام ہے قرآن. تو ہاں شک کرنے والوں کے پاس کوئی شاید گنجائش ہوتی. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسے پرسن جن کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں, نہ کوئی پوئٹ, نہ کوئی رائٹر, نہ اس چیز میں مانے ہوئے, نہ کبھی سمجھے ہوئے, نہ پڑھنا آتا تھا, نہ لکھنا آتا تھا, امی تھے. اور ایسے پرسن کے پاس ایک کتاب آتی ہے جو انمیٹیبل کتاب, جسے کوئی نہیں, اس کے جیسی کتاب تو لا ہی نہیں سکتا, اس کے جیسی 10 صورتیں لا نہیں سکتا, اس کی جیسی ایک سورہ بھی نہیں لا سکتے. ہاں, آپ خود یہ بات کو سوچئے. یہ ہو گیا ہمارا تھرڈ میریکل آج کے لیے, تھرڈ میریکل. آئیے ہم آگے بڑھتے ہیں, فورتھ میریکل دیکھتے ہیں. اور یہ آخری, آج میں 4 میریکلز آپ کے سامنے پریزنٹ کر رہا ہوں, اور یہ سیریز آگے کنٹینیو رہے گی انشاءاللہ. ہم اس بارے میں اگلے ہفتے کنٹینیو کریں گے, اور 100 تو پہنچنا ہی انشاءاللہ. لیکن آج کے لیے ہمارا چوتھا, یعنی کہ ٹوٹل ہمارے ہو جائیں گے 11 اسلام کا کہ 11 ریزنز. سمجھنے والوں کے لیے تو ایک ریزن بھی کافی ہے, ایک ریزن کا سب ریزن بھی کافی ہے. تو جیسے مثال کے طور پہ اب ہم جو 11 نمبر پہ دیکھ رہے ہیں, سائنس. آپ کو پتا ہے سائنس میں مسٹیکس ہوتی ہے, سائنس میں مسٹیکس ہوتی ہے. اگر آپ جا کے سرچ کریں انٹرنیٹ پر ایسی تھیوریز جو سپرسیڈ ہو چکی ہے, یعنی ایسی تھیوریز سپرسیڈ تھیوریز, سائنس کی ایسی کئی ساری تھیوریز ہے جن کو بعد والی تھیوریز نے سپرسیڈ کیا ہے. اگر آپ ویکیپیڈیا میں جائیں اور دیکھیں سپرسیڈ تھیوریز سائنس کی, تو آپ کو ہر فیلڈ آف نالج کے اندر ایسی تھیوریز ملے گی کہ سائنس نے ایک زمانے میں ایک بات کہی, بعد میں جا کے ڈسکور ہوا کہ نہیں یہ صحیح نہیں ہے, یہ صحیح ہے, چینج ہوا ہے. لیکن آپ دیکھو گے قرآن کے اندر ایسی انفارمیشن ملے گی جسے سائنس نے آج ریسنٹ زمانے میں ڈسکور کیا ہے, پتا چلا ہے کہ یہ پرفیکٹ صحیح بات ہے. اور آپ کو کوئی ایسی بات نہیں ملے گی جس کو ثابت کر سکتے ہیں کہ غلط ہے. ہاں, آج کے زمانے کی لیک آف انفارمیشن کے اندر کوئی تھیوری کے اندر ایسا ہے کہ ان کو پتا نہیں ہے, وی آر ویٹنگ فار سائنس ٹو کیچ اپ. لیکن کوئی ثابت کر سکے کہ غلط ہے, ایسی کوئی چیز آپ کو نہیں ملے گی. تو آپ کے سامنے قرآن کی آیت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ فصلت میں, سورہ 41 آیت نمبر 53, سنوریہم آیاتنا فی الافاق, بہت جلد ہم اپنی نشانیاں بتائیں گے زمین کے دور دراز علاقوں میں, وفی انفسہم, ان کے خود کے نفسوں میں, خود کی جانوں میں. اللہ تعالیٰ اپنی نشانیوں کو دکھائیں گے زمین کے دور دراز علاقوں میں, خود کی جانوں میں, نفسوں میں. حتیٰ, یہاں تک آ کے یتبین لہم, واضح ہو جائے ان کے لیے, انہ الحق, کہ یہ حق ہے, یہ اسلام ریلیجن آف ٹروتھ ہے,
یہاں تک کہ واضح ہو جائے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم ایسی نشانیاں دکھائیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم یکفی بربک انہ علی کل شیء قدیر, کیا تمہارے لیے کافی نہیں ہے کہ تمہارا رب ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے, ہر چیز پر طاقت رکھتا ہے. تو ہم دیکھتے ہیں کہ سائنس کے یہ سارے پوائنٹس جو میں آپ کے سامنے ابھی رکھنے والا ہوں, میں ان سب کو ایک ہی کاؤنٹ کر رہا ہوں, میرے 100 ریزنز میں 1 ہی کاؤنٹ کر رہا ہوں. اور اگر آپ دیکھو گے تو کئی سارے سائنٹیفک فیکٹس ہیں جو سائنس کو ریسنٹ ٹائمز میں پتا چلا ہے, 25, 50, 100 سال پہلے, قرآن میں 1400 سال پہلے سے ہے. اور کیسے پتا ہو سکتا تھا کسی انسان کو 1400 سال پہلے, یہ سوال کا جواب نہیں ہے لوگوں کے پاس. ہم دیکھیں گے اس کے تعلق سے باتیں انشاءاللہ. اور میں اسے کاؤنٹ کر رہا ہوں 1 ریزن, 100 میں سے 1 ریزن, لیکن اس کے اندر 10 ریزنز موجود ہیں. تو آئیے چند مثالیں دیکھتے ہیں. سب سے پہلی مثال جو آپ کے سامنے بہت مشہور, وہ ہے بگ بینگ کیا تھیوری, بگ بینگ تھیوری. اچھا, تھیوری ورڈ کے تعلق سے بعض لوگوں کا کوشچن ہوتا ہے. میں آپ کو بتا دوں کہ سائنس کے اندر جو ہائیسٹ لیول کوئی نالج پہنچتی وہ ہے تھیوری. ایک ہوتا ہے آبزرویشن, کہ دیکھا, یہ دیکھا. وہ آبزرویشن سے ایک ہائپوتھیسس بنتی ہے کہ اس سے یہ ہائپوتھیسس ہے, یعنی کہ یہ ایک گمان ہے, یہ ایک گمان ہے. پھر وہ گمان کو چیک کیا جاتا ہے. چیک کرنے کے بعد وہ گمان غلط ثابت ہوا تو دوسری ہائپوتھیسس بنائی جاتی ہے. اور اگر جا کر کئی ٹیسٹنگ کے بعد بھی اگر غلط ثابت نہیں ہوتا ہے تو پھر جا کے وہ تھیوری کے لیول تک پہنچتی ہے. اور سائنس میں ہائیسٹ لیول کو انفارمیشن پہنچتی ہے وہ ہے تھیوری. تو بعض لوگ سمجھتے ہیں تھیوری یعنی غیر ثابت شدہ, تو ایسا نہیں ہے. وہ جو غیر ثابت شدہ جو سٹیج ہے وہ ہائپوتھیسس والا سٹیج ہے. تو بگ بینگ تھیوری ہے. اور یہ تھیوری آپ دیکھو گے اس کے مطابق کیا ہوا, یہ تھیوری 1940s میں فرسٹ ٹائم ڈسکور ہوئی. اس سے پہلے مانا جاتا تھا کہ پورا یونیورس, پوری کائنات ہمیشہ سے ہے. اسٹیڈی اسٹیٹ تھیوری اسے کہا جاتا ہے, ہمیشہ سے ہے, یہ مانا جاتا تھا. اور یونیورس ہمیشہ سے نہیں ہے, یہ اسلام کا کہنا ہے. لیکن پہلے مانا جاتا تھا کہ ہمیشہ سے ہے, اسٹیڈی اسٹیٹ تھیوری. لیکن یہ تھیوری غلط ثابت ہوئی. اور جو نئی تھیوری جسے مانا گیا, سائنس نے مانا, وہ ہے بگ بینگ تھیوری. اب بگ بینگ کے کئی ایسپیکٹس ہیں, میں ان ایسپیکٹس میں سے خاص کچھ ایسپیکٹس پہ فوکس کر رہا ہوں. بگ بینگ تھیوری کے کچھ خاص ایسپیکٹس پہ ہم فوکس کر رہے ہیں. اس تھیوری کے مطابق یہ جو ہم زمین پہ رہتے ہیں, ہم زمین پہ رہتے ہیں, اب زمین پر رہتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں نا سورج, ستارے, چاند. کون سوچ سکتا تھا کہ یہ سورج, یہ ستارے, یہ زمین, یہ سب ایک تھے. یہ سارے کے سارا پوری کائنات یہ ایک تھی. اور پھر اس وقت پہ ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا تھا, بہت بڑا بگ بینگ ہوا تھا. اور اس دھماکے سے سب ایک تھے پہلے سے, اور پھر وہ الگ ہوئے. کون سوچ سکتا تھا؟ بیٹھے بیٹھے کوئی بیٹھ کے خیال آئے گا کہ یہ سورج اتنا دور چمک رہا ہے, یہ ستارے, یہ چاند, یہ سب ایک تھے؟ کون سوچ سکتا ہے؟ لیکن آپ دیکھو گے کہ یہ تھیوری جو بگ بینگ تھیوری کے کئی ایسپیکٹس ہیں, میں سب ایسپیکٹس کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں یہ چیز کی بات کر رہا ہوں. اور میں آپ کو بتاؤں, بعض لوگ اس چیز میں نا بیوقوف بننے کی کوشش کرتے ہیں. بعض لوگ جب اس بات کو دیکھ کر کے اندیکھی کرنا چاہتے ہیں نا, فولش باتیں کرتے ہیں, آنکھیں بند کرتے ہیں. میں ان سے کہتا ہوں ذرا کھولو, ذرا سوچو. قرآن کی آیت آپ کے سامنے, سورہ 21 verse 30. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولم یر الذین کفروا, کیا جو کفر کرتے ہیں کیا وہ یہ دیکھتے نہیں. اب دیکھنے میں آپ سمجھیے کہ یرا جو قرآن میں آتا ہے, اس سے مراد ہے دیکھنے سے مطلب سمجھنا. انظر, نظر ینظر سے جو دیکھنا ہے, کہ انظر اگر کہا جائے دیکھو, اس سے مراد ہے فزیکل دیکھو. لیکن را یرا یہ افعال القلوب میں سے ہے, یعنی دل کے ایکشنز میں سے ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں کیا یہ دکھتا نہیں, اس سے مراد یہ کیا تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, کیا وہ لوگ اس بات پر غور نہیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا وہ لوگ جو کفر کرتے ہیں, جو لوگ انکار کرتے ہیں, کیا وہ لوگ اس بات پر غور نہیں کرتے, ان السماواتی کہ آسمان, والارض اور زمین, کانتا رتقن کہ یہ سب رتقن, رتقا عربک ڈکشنری میں دیکھیے, رتقا کا مطلب ہے سٹچ تھے, ملے ہوئے تھے. آسمان اور زمین سب ملے ہوئے تھے. کون سوچ سکتا تھا کہ یہ سورج, چاند, ستارے, یہ سب کے سب رتقن ملے ہوئے تھے. بگ بینگ تھیوری وہی کہہ رہی ہے, یہ سب ملے ہوئے تھے, پرائمری نیبیولا تھا.
اور پھر اس کے بعد سیکنڈری سیپریشن ہوا. فَفَتَقْنَاهُمَا فَتَقَا عربک ڈکشنری میں دیکھیے فَتَقَا کا مطلب ہے پھاڑ کے الگ ہونا, فورس کے ساتھ. پہلے تو الگ ہونا ہے. کون سوچ سکتا تھا کہ ملے ہوئے تھے پھر الگ ہوئے, اور وہ جو الگ ہوئے فورس کے ساتھ الگ ہوئے. فَتَقَا ورڈ کے اندر فورس موجود ہے, جو پھاڑنے میں وہ فورس موجود ہے. فَتَقَا تو فَفَتَقْنَاهُمَا پھر ہم نے ان دونوں کو فورس کے ساتھ الگ کیا. کون جان سکتا تھا کیا یہ میریکل نہیں ہے؟ اگر کوئی بیٹھ کے اندازہ لگا رہا ہے تو کیا یہ اندازہ لگا سکتا تھا کہ یہ دور سورج یہ ستارے سب یہاں ملے ہوئے تھے؟ یہ زمین ہماری زمین, اور زمین کی امپورٹنس ہمارے لیے کیوں ہے؟ کیونکہ ہم اس پہ رہتے اور بستے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں ارے زمین کا کیا ہے؟ ارے زمین پہ بستے ہیں اس لیے زمین بہت امپورٹنٹ ہے. یہ آسمان اور زمین سب ملے ہوئے تھے, کون سوچ سکتا ہے؟ کون سوچ سکتا ہے؟ یہ ہو گئی پہلی مثال, سوچنے والوں کے لیے نشانی ہے. وہاں اسلام میں اگر دیکھنے جائیں یہ ایک ریزن ہے. دوسری مثال, سن روٹیٹس. پہلے مانا جاتا تھا کہ سن اسٹیشنری ہے, فکسڈ ہے. اگر آپ نے پرانی انریوائزڈ ٹیکسٹ بکس میں پڑھے ہیں تو آپ نے بھی پڑھا ہوگا کہ سن اسٹیشنری, دا سن اسٹیشنری یعنی فکسڈ اپنی جگہ پر, فکسڈ. پھر بعد میں آگے چینج کیا گیا, کہا گیا نہیں, ان ریلیشن ٹو دا ارتھ دا سن اسٹیشنری. لیکن سن کی ریالٹی کیا ہے کہ سن کے اوپر بھی اسپاٹس ہے, اور وہ اسپاٹس کو آبزرو کر کے پاورفل اکوپمنٹ سے آبزرو کر کے پتا کیا چلا کہ وہ جو اسپاٹس ہے وہ گھوم کر کے اپنی جگہ پہ واپس آ رہے 25 دن میں. یعنی کہ سورج کا اگر دن ہوتا تو ایک دن اس کا 25 دن کے برابر ہے. ہمارا جو ایک دن 24 گھنٹے کا ہے, سورج کا ایک دن 25 دن کا ہے. اور یہ سورج جو اسپیس میں 150 مائلز پر سیکنڈ کی سپیڈ سے چل رہا ہے. جو ملکی وے گیلیکسی ہے, ملکی وے گیلیکسی میں تقریباً 10,000 کروڑ سے 40,000 کروڑ ستارے ہیں. وہ ستاروں کے درمیان میں سورج بھی ایک ستارہ ہے, اور وہ بھی اپنی سپیڈ میں 150 مائلز پر سیکنڈ کی سپیڈ سے چل رہا ہے. اور پوری ملکی وے گیلیکسی میں وہ ایک چکر کاٹ کے اپنی جگہ پہ واپس آ جاتا ہے 200 ملین سال میں, یعنی 20 کروڑ سال میں وہ اپنی جگہ پہ واپس آتا ہے. یعنی کہ اس کا ایک ریولیوشن بھی ہوتا ہے. جیسے زمین سورج کے گول چکر کاٹ کے واپس آتی ہے ایک سال کے اندر 365 دن میں اپنی جگہ پہ واپس آتی ہے, تو سورج اپنی جگہ پہ واپس آتا ہے 200 ملین سال یعنی 20 کروڑ سال میں. اب یہ بات کب ڈسکور ہوئی ہے؟ 1980s میں. اتنا ریسنٹ بات ہے. لیکن آپ دیکھو گے یہ جو ساری باتیں جو یہ آپ دیکھ رہے ہو یہاں پر فوٹو میں بتائی گئی ہے, یہ ساری باتیں جو ذکر ہے, آپ قرآن کی اس آیت کو پڑھیے, سورہ الانبیاء سورہ 21 آیت نمبر 33. اللہ نے فرمایا وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ, اللہ ہے جس نے رات کو بنایا اور دن کو بنایا. وَالشَّمْسَ وَالْقَمَرَ, سورج کو بنایا اور چاند کو بنایا. كُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ, سب کے سب اپنی فلک میں, اپنے کورس میں. اس کی فلک ہے, پہلے تو یہ پتا چلا اس کی ایک فلک ہے, اس کا کورس ہے, اس کا ایک راستہ ہے. یسبحون تیر رہے. اور جو ورڈ یسبحون جب استعمال ہوتا ہے ہم دیکھتے ہیں اس سے پتا چلتا ہے کہ اس کا بھی ایک تیرنا ہے, موومنٹ ہے. پہلے تو پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ نے سورج اور چاند کو بنایا, اور یہ نہیں کہا گیا, عربک زبان کے حساب سے میں بتا رہا ہوں, کلاہما فی فلک یسبحون, دونوں اپنی فلک میں, اپنے آربٹ میں, اپنے راستے میں, جو ان کا جو راستہ ہے, جو ان کا راستہ لیڈ آؤٹ ہے, پاتھ ہے, تو اس میں یسبحون کر رہے ہیں. کلاہما نہیں ہے, کلن ہے. یہ کلن میں ایک معنی میں فرق آتا ہے. کلاہما عربک میں مطلب دونوں, کلن کا مطلب سب کے سب. عربک زبان کے اندر سنگولر بھی ہوتا ہے, پلورل بھی ہوتا ہے, لیکن درمیان میں ایک ڈوئل ہوتا ہے, ڈوئل تسنیہ. اگر مان لو صرف سورج اور چاند کی بات ہوتی تو عربک گرامر کے حساب سے کلاہما آنا چاہیے. لیکن جب کلن آیا, سب کے سب, پتا چلا صرف سورج اور چاند کی بات نہیں ہو رہی ہے, سب کے سب یعنی ساری سیلیسٹیل باڈیز, سب کے سب, جس کے اندر زمین بھی شامل ہے, جس کے اندر باقی ستارے بھی شامل ہیں, سب کے سب یسبحون کر رہے ہیں. سب کے سب اپنی فلک ہے, سب کی آربٹ ہے, اور سب کے سب یسبحون کر رہے ہیں. اب میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ کون بیٹھ کے سوچ سکتا تھا 1400 سال پہلے کہ سورج فکس نہیں ہے اپنی جگہ؟ ایسا لگ رہا ہے نا کہ ایک فکسڈ کورس. ہاں, کون سوچ سکتا تھا کہ سب کے سب اپنی آربٹ میں تیر رہے ہیں؟ سب کے سب, یہ ورڈ جو یہاں پہ موجود ہے, کون سوچ سکتا تھا؟ سائنس نے 1980s میں جا کر ڈسکور کیا کہ سورج موو کر رہا ہے, اور قرآن میں 1400 سال پہلے سے یہ بات مینشنڈ ہے. اور ساتھ میں بڑی بات یہ ہے نا کہ کوئی شخص اگر اندھیرے میں اگر تیر چلا رہا ہے, شوٹنگ کر رہا ہے, شوٹنگ ان دا ڈارک, تو ہاں کوئی صحیح نشانہ لگ سکتا ہے.
لیکن ताज्जुब की बात यह है कि सब निशाने सही लगे और ऊपर से चैलेंज है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया कि अफला यतदब्बरून अल कुरान, क्या वो लोग कुरान पर गौर और तदब्बुर नहीं करते, क्या वो लोग कुरान को क्लोजली स्टडी नहीं करते। वलो काना मिन इंदी गैरिल्लाह, अगर वो अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ से होती, लवजदू फी इख्तिलाफन कसीरा, उसमें बहुत सारे इख्तिलाफ मिलते, बहुत सारे कॉन्ट्रडिक्शंस मिलते, बहुत सारी मिस्टेक्स मिलती। तो कुरान में तो चैलेंज है, आओ पढ़ो, क्लोजली पढ़ो, तदब्बुर करो, गौर करो इस किताब पर। तो एक चैलेंज है ये। तो हम ये देख रहे हैं, दूसरी मिसाल हो गई। तीसरी मिसाल, ये जो यूनिवर्स है, जो यूनिवर्स आज जो बना हुआ है, ये एक जमाने में स्मोक था, दुखान, स्मोक। और अगर आप देखोगे तो दुखान वर्ड का की डिक्शनरी मीनिंग यहां पे मौजूद है। जो दुखान वर्ड, इसका मतलब क्या है कि आप ये डिक्शनरी के अंदर almani.com से देख रहे हो, जिसके अंदर आप देख रहे हो कि विजिबल सस्पेंशन ऑफ कार्बन। दुखान के ऐसे धुएं को कहते हैं जिसके अंदर कार्बन टाइप का एक सस्पेंशन हो और क्लियर नहीं हो, यानी कि धुआं हो, धुआं। तो आप देख रहे हो साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया है, एस्ट्रोनॉमर्स फाइंड डस्ट इन द अर्ली यूनिवर्स। जो अर्ली यूनिवर्स है उसमें उन्हें डस्ट मिला है। Dust plays an extremely important role in the universe, both in the formation of planets and new stars. But dust was not there from the beginning. And the earliest galaxies had no dust, only gas. Now an international team of astronomers, led by researchers from Niels Bohr Universe Institute, have discovered a dust-filled galaxy from the early universe. Early universe. The discovery demonstrates that galaxies were very quickly enriched with dust particles containing elements such as carbon and oxygen, which could form planets. तो हम देखते हैं ये जो यूनिवर्स था अर्ली स्टेज में सॉलिड नहीं था। देखो, पहले तो ये सारे बने हैं, ये यूनिवर्स जो है क्रिएट हुआ है, हाँ, और ये इसके और आर्टिकल्स हैं, जैसे न्यूयॉर्क टाइम्स का आप ये आर्टिकल देख सकते हैं, द बिग बैंग मोस्टली स्मोक, दुखान वर्ड स्मोक, हाँ। तो ये इस ताल्लुक से रिसर्चर्स की ये रिपोर्ट है, ये आप देख सकते हैं, 1991 में पब्लिश हुआ ये आर्टिकल, और 1974 में डेविड स्क्रैम वाज पार्ट ऑफ अ टीम ऑफ यंग अपकमिंग एस्ट्रोफिजिसिस्ट हु केयरफुली इन्वेंटरीड the contents of the universe and concluded that it would continue to expand into infinity for all eternity. अब ये उनकी थ्योरी थी कि एक्सपांड होता रहेगा। तो अब उसके अंदर आगे की तरफ देखोगे तो किस तरह से मोस्टली स्मोक, ये उनका कंक्लूजन था। उसी तरह साइंस, जो ऑनलाइन वेबसाइट है science.org, उसका आर्टिकल है हाउ द अर्ली यूनिवर्स क्लियर्ड अवे द फॉग, और अर्ली फेज के अंदर किस तरह से ये गैस एंड डस्ट अर्ली यूनिवर्स में मौजूद थे। अब कुरान की आयत पहले पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा। अल्लाह ने फरमाया सूरह 41 आयत नंबर 11 में, थुम्मा इस्तवा इला समा, फिर अल्लाह आसमान की तरफ मुतवज्जा हुआ, वही है दुखान, और वो दुखान था, स्मोक था। फकाल लहा वलिल अर्द, अल्लाह ने आसमान से कहा और जमीन से कहा, इतिया तौअन औ करहा, आ जाओ रजामंदी से या कराहत के साथ। कालता, दोनों ने कहा, आतैना तौयीन, हम फरमाबरदारी के साथ आते हैं। मतलब क्या? आ जाओ का मतलब ये कि बन जाओ, फॉर्म हो जाओ। क्या थे वो? दुखान थे, स्मोक थे। आसमान जो यूनिवर्स है, जो आसमान है, वो स्मोक था। जमीन क्या थी? स्मोक थी। तो मतलब आप देखोगे ये जो यूनिवर्स फॉर्म हुआ ना, ये सब क्या फॉर्म हुए? ये सब के सब दुखान थे, स्मोक थे। और ये स्मोक होने के बाद फॉर्म हुए। सोच सकते हो कोई इंसान? देखो, एक इंसान अगर सिर्फ रिजेक्शन पे आया ना, तो उसका कोई ना कोई बहाना, एक्सक्यूज इलॉजिकली सही मिल जाएगा। लेकिन सोचने वालों को पॉइंट मिलेगा कि कोई बैठकर जमीन पे सोच रहा है, तो कौन सोच सकता था कि ये सूरज, ये सितारे, ये आसमान के सारे बॉडीज, चांद वगैरह, जमीन, ये सब के सब दुखान थे, धुआं थे। सोच सकते हो तुम? जमीन को देखकर कोई बैठ के थ्योरी बना सकता है कि ये दुखान था? किसे पता था? ये किसे पता था? जिसने आसमान और जमीन को बनाया, उसे तो पता था ना, उसे तो पता था ही। अब ये बात कैसे समझ में नहीं आती लोगों को कि हाउ मिरेकुलस इज दिस। अच्छा, ये अल्फाज पे गौर करते हैं कि ईतिया, अल्लाह ताला ने जो फरमाया, तो अनो करहा, चाहे तो रजामंदी से आओ, चाहे तो
کرہا یعنی کہ نہ چاہتے ہوا. اس میں بات کیا ہے معلوم ہے کہ دونوں نے کہا آتینا طوعین کہ ہم رضامندی سے آتے ہیں, فرما برداری سے آتے ہیں. یہاں پہ ہم انسانوں کے لیے تنبیہ ہے, ایک وارننگ ہے کہ تم کیا آسمان و زمین ان کو فارمیشن میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, رضامندی سے آتے ہو تو بنو, اور اگر رضامندی سے نہیں بنتے ہو تو مجبور کر کے تمہیں بنایا جائے گا. یہی ریالٹی ہماری. ہمارا دل دھڑک رہا ہے, کوئی ہم دھڑکا نہیں رہے ہیں, ہر سیکنڈ دل کو نہیں کہہ رہے ہیں دل دھڑک, سانس لے, لنگ سانس لے, لنگ سانس لے. لنگس کو ہم نہیں کہہ رہے لنگ سانس لیتے جاؤ, لنگس لے رہے ہیں. کس کی مرضی سے لے رہے ہیں؟ اللہ کی مرضی سے. تو انو کرہا, کوئی رضامندی نہیں ہے ان کی, چاہے مانے یا نہ مانے اللہ کی مرضی چلتی ہے. اور ایک دن ہے جب دل دھڑکنا بند ہو جائے گا, لنگز پھیپھڑے سانس لینا بند کر دیں گے اللہ کی مرضی سے. یہ ریالٹی ہے اس کائنات کی. سورج چل رہا ہے, ستارے چل رہے ہیں, سب اللہ کے پلان کے مطابق چل رہے ہیں. اب انسان ہے جو اپنی جسے چوائس دیا گیا ہے, ایگزام چل رہا ہے, چاہے تو اچھا کرے چاہے تو برا کرے, اور انسان اس امتحان کے اندر غلط کام کرتا ہے اور سمجھتا ہے کہ میری چلتی ہے. تو اسے کیا بتایا گیا ہے کہ تم کیا آسمان و زمین, ہاں بلکہ اور جگہوں پہ قرآن میں دیا گیا ہے کہ ساری چیزیں وہ سب اپنی چاہے رضامندی ہو یا نہ ہو ان کو مجبور کیا گیا ہے کہ ان کو پلان کے مطابق چلنا ہوگا. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کے پاس یہ چوائس تھا کہ وہ ڈس اوبے کرے, کیونکہ ڈس اوبے کرنے کا جو چوائس ہے یہ اختیار تو انسانوں کو ملا ہے اور جنوں کو بھی ملا ہے, انسانوں اور جنوں کو ملا ہے جیسے کہ ہم جانتے ہیں. لیکن آسمان و زمین کے پاس اگر نافرمانی کرنے کا امکان ہوتا چاہتے تو بھی وہ نہیں کر سکتے تھے. یہ بات بتائی گئی اس آیت کے اندر. چلیے تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ہمارا فوکس ہے دخان لفظ پر. کیسے کوئی نہیں دیکھ سکتا یہ میریکل, کیسے کوئی نہیں دیکھ سکتا. اس پروگرام کا وقت زیادہ ہو گیا ہے اور میں سائنٹیفک کچھ باتیں آپ کے سامنے بہت انجوائے کر کے پریزنٹ کرنا چاہتا ہوں سوال پوچھتے ہوئے. تو میں اس ٹاپک کو اگلے ہفتے کنٹینیو کروں گا, انشاءاللہ کنٹینیو کروں گا. اور یہ 11th پوائنٹ میرا ختم نہیں ہوا ہے, حالانکہ میں اسے ایک ہی پوائنٹ کاؤنٹ کر رہا ہوں, لیکن میں اس کے اندر کچھ اور ایگزامپلز دینا چاہتا ہوں کیونکہ بہت انجوائے کر رہا ہوں میں یہ آپ کے سامنے پریزنٹ کرتے ہوئے. تو چلیے اب وقت ہے صرف 5 گیسٹ سے ہم بات کریں گے. ہمارا ٹاپک ہے وائی اسلام. میں نے اب تک 11 پوائنٹس آپ کے سامنے پریزنٹ کیے ہیں. اگر اس کے بارے میں کوئی بھی کچھ بات کہنا چاہتا ہے تو موسٹ ویلکم, ہمارے اسٹریم میں آپ کا استقبال ہے. 5 گیسٹ سے ہم بات کریں گے. شکریہ. اور کیونکہ شارٹ اسٹریم ہے, فرائیڈے کی اسٹریم لمبی اسٹریم ہوتی ہے, یہ باقی دنوں کی جو اسٹریمز ہے شارٹ اسٹریمز ہوتی ہے. جی ہمارے فرسٹ گیسٹ کو ہم لے رہے ہیں جو ہے بردر ملک. جی ملک. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پہلے تو آپ کا بہت شکریہ, آپ وقت نکال کر سمجھا رہے ہیں ہم جیسوں کو جو ایکس مسلم کو بہت فالو کر رہے تھے بیچ میں, بٹ آپ نے اسلام کا صحیح مطلب ہمیں سمجھایا. ہمارے بھی دل میں بہت سارے کوشچن تھے مائنڈ میں, اور آپ کی وجہ سے کافی تو نہیں کہہ سکتا لیکن کچھ کوشچن دور ہوئے ہیں ماشاءاللہ, اور اسلام کو جاننے کا موقع بھی ملا ہے. اور میرا ایک 2 کوشچن ہے آپ سے. پہلا تو یہ سائنس کہتی ہے کہ بہت سارے جو ہے مطلب ایسے گیلیکسیز ہے, تو اس میں کیا قرآن میں ذکر ہے اس چیز کا کہ سائنس کہتی ہے کہ ایسے گیلیکسیز بہت سارے ہیں, تو اس کا کیا قرآن میں ذکر ہے, تو آپ میرے کو بتائیں. دیکھیے قرآن میں یہ چیز ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آسمان کا کریشن ایک بہت بڑا کریشن ہے, اور تمہارے کمپیریزن میں دیکھو تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا ہے کہ کیا چیز بڑا کریشن ہے. آسمان کا کریشن سب سے بڑا کریشن ہے. اب ہم دیکھتے ہیں انسان کا کریشن جو ہے نا, یہ کوئی چھوٹا کریشن نہیں ہے. جو ٹیکنالوجی انسان کے جسم کے اندر ہے تو ہم سب دیکھ سکتے ہیں, فیل کر سکتے ہیں کیسے انسان کا جسم ہے, ہاں. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ آسمانوں کا جو کریشن ہے یہ بڑا کریشن ہے تم سے, ہاں. یہ میں آپ کو قرآن کی آیت کا ورڈ بتاؤں گا. اور آسمانوں کے گریٹنس اور واسٹنس کے تعلق سے بہت ساری اس تعلق سے بھی آیتیں ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ جیسے 2+2 4 کیا آپ کو لگتا ہے قرآن میں دیا ہوا ہے 2+2 4 یا 3+3 6 ہوتا ہے قرآن میں دیا ہوا ہے, کیا لگتا ہے آپ کو؟ جی میرے کو تو لگتا ہے, کیونکہ قرآن میں بہت سارا مطلب لوگ کہتے ہیں کہ اب جیسے کہ ہم سنتے ہیں, جیسے کہ اب ہم بہت پہلے سنتا تھا, یوٹیوب میں آیا تھا, تو میرے کو ایک
ایکس مسلم بھی ملا تھا اور میں گیا تھا تو وہ بولتے تھے کہ یہ قرآن جو ہے انسانی کتاب ہے, خدا کی کتاب نہیں ہو سکتی ہے. بٹ میں جب آپ کو سنا اور بھی میں نے بہت کچھ اسٹڈی کیا تو میرے کو لگتا ہے کہ یہ خدا کی کتاب ہے, کیونکہ ایک انسان اس کو اتنا ایسے نہیں بنا سکتا. اور پہلی بات کہ جب نالج ہی نہیں تھی انسان کو اتنا زیادہ, تو وہ اس ٹائم ایسے قرآن مطلب کیسے بنا سکتا ہے, ٹھیک ہے. اور وہ بھی سائنس کی, آج سائنس اس کو پروف کر رہی ہے کچھ چیزوں میں, تو یہ پاسبل نہیں ہے میرے کو لگتا ہے. اور جہاں تک تو میں قرآن کی آپ آپ کو بات بتا کر ہی رہے رہا ہیں, تھا, آپ نے بات اچھی کہا. میں آپ سے پوائنٹ یہ شیئر کر رہا تھا کہ 2+2 4 قرآن میں نہیں دیا ہے, 3+3 6 ہوتا ہے, یہ قرآن میں نہیں دیا ہے, لیکن دینا ضروری بھی نہیں. کیوں؟ قرآن میں دیا گیا ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ, پوچھو جاننے والوں سے اگر تمہیں نہیں پتا. کوئی کہے قرآن کے اندر یہ سائنس کی چیز دی ہوئی ہے, وہ کیوں نہیں دی ہے, یہ کوئی سوال ہی نہیں بنتا ہے. اگر یہ سائنس کی ٹیکسٹ بک ہوتی نا تو سوال بنتا. اگر قرآن میں کہا جاتا کہ یہ سائنس کی ٹیکسٹ بک ہے اور آج ہمارا ٹاپک یہ ہے, تو اس کے اندر کوئی بنیادی چیز اگر مس ہوتی تو آپ بول سکتے تھے کہ سر, اگر کوئی سر ہوتے جنہوں نے کتاب لکھی ہے تو ہم آتھر کو کہہ سکتے تھے کہ سر آپ نے کہا کہ آپ یہ ٹاپک پڑھائیں گے, آپ نے اتنی بنیادی چیز نہیں پڑھائی آپ کی بک میں, تو ہم کہہ سکتے تھے. لیکن قرآن سائنس کی ٹیکسٹ بک ہے ہی نہیں. قرآن ہے انسان کو اس کی زندگی کا مقصد بتانے والی کتاب, اس کے کریٹر سے جوڑنے والی کتاب. قرآن میں سائنس ہے, یعنی نشانیاں ہیں سمجھنے والوں کے لیے. اب کوئی ایکسپیکٹ کرے کہ سائنس کی ٹیکسٹ بک ہے جسٹ بیکاز ہم سائنٹیفک کچھ میریکلز بتا رہے ہیں, اس سے کوئی بولے کہ ہاں ابھی سائنس کا یہ کیوں نہیں دیا ہے, تو ہم کہتے ہیں یہ ٹاپک ہی نہیں ہے قرآن کا. اگر آپ ٹاپک ہی نہیں جانتے تو آپ کا سوال ہی انویلڈ ہے. ہاں, تو میں آپ کو نہیں کہہ رہا ہوں ملک بھائی, لیکن جو لوگ اس طرح کے بیوقوف سوال اٹھاتے ہیں ہم ان کو کہتے ہیں کہ قرآن کے اندر ٹاپک کیا ہے. اب کوئی کہے یہ چیز کیوں نہیں دی ہے کہ اس طرح سے, ضروری نہیں ہے. ہاں, ضروری نہیں ہے. ضروری یہ ہے کہ قرآن جو اللہ کی کتاب ہے اس کے اندر اتنے سفیشینٹ سائنس ہے کہ جس زمانے اور دور کا انسان پڑھے گا اس کو سمجھ میں آ جائے گا اللہ کی کتاب ہے. صاف دل سے پڑھے, اوپن مائنڈ سے پڑھے, اس کو سمجھ میں آ جائے گا. جی میرے اور کو تو کیا بول رہے اتنا ہو؟ پتا چلا کہ جو ہے مطلب سائنس کے اندر قرآن نہیں ہے, قرآن کے اندر بہت سارے سائنس ہے, سائنس کے ہاں obviously. اعتبار ہاں, سے. اور میں آپ کا بہت بڑا شکر گزار ہوں, آپ نے میرے کو یہ چیز بتائی. اللہ اور مہربان ہے, الحمدللہ. جی جی شکریہ. اور ایسے ہی اب میں چاہتا ہوں کہ آپ اور جو ہمارے مسلم بھائی ہیں جو مطلب ان کا بھی حق بنتا ہے کہ وہ اپنے سوال رکھے, کیونکہ وہ زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے تو ان کو جلدی مائنڈ ڈائیورٹ کر دیتے ہیں کچھ لوگ. بٹ میں چاہتا ہوں کہ آپ اسی طرح تھوڑا سمجھاتے رہے ان کو, تاکہ وہ اور اللہ کو اور بہتر جان لے اپنے. جی بہتر انشاءاللہ کرتے السلام رہیں گے علیکم, انشاءاللہ. شکریہ. جزاک اللہ خیر. وعلیکم السلام. ہمارے نیکسٹ گیسٹ سعید خان. یہ سعید خان, آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم. پہلے وعلیکم تو آپ کا السلام بہت ورحمۃ بہت اللہ شکریہ وبرکاتہ. کہ مجھے ایڈ کرنے کے لیے. وہی ایک جی زید بھائی, میرا سوال یہ تھا کہ اللہ قرآن میں اللہ تعالیٰ عرش کے بارے میں ذکر کر رہا ہے, تھوڑا زور تو سے کہہ بولنا رہے ہوگا ہیں کہ سعید بھائی, مجھے آپ کی آواز کم سنائی دے رہی ہے. میں اپنا والیوم اور انکریز کرتا ہوں, رکیے. ہاں جی بولیے. جی ایک سیکنڈ. زید بھائی مجھے یہ جاننا تھا کہ ہاں قرآن میں اللہ تعالیٰ عرش کے بارے میں کہہ رہے ہیں, جو 7ویں آسمان پہ سے پہلے عرش پہ آ کے بندوں کی دعائیں سنتے ہیں. تو ایکس مسلم میں یہ سوال کیا تھا کہ اگر اللہ تعالیٰ 3 بجے رات کو آ کے کسی بندے کی دعا سن رہے ہیں تو دنیا کا ٹائم تو الگ الگ لیول پہ چل رہا ہے, تو اللہ ہر جگہ کیسا سنے گا؟ تو ذرا آپ اسے کلیئر کر دے تو مہربانی. ٹھیک. دیکھیے, ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ ہم انسان ہیں, اور ہم انسان ایک ٹائم پہ ایک جگہ سن رہے ہیں, ایک جگہ موجود ہے, ایک جگہ نہیں ہے. تو ہم اپنے آپ سے اللہ کو نہیں کمپیئر کر سکتے. اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ 42 آیت نمبر 11 میں, سورہ شورى میں, لیس کمثلہ شیء, اللہ کے بمثل, اللہ کے جیسا کوئی نہیں, اللہ کے جیسا کوئی نہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالی کہ جیسا کوئی نہیں ہے, تو ہم اپنے آپ سے کمپیئر نہیں کر سکتے. اپنے آپ سے کمپیئر نہیں کر سکتے ہیں کہ کیسے یہ ہوتا ہے, ہم نہیں کر سکتے. لیکن ہم میں اور اللہ میں بہت فرق ہے. اللہ کون ہے بتایا آپ کو؟ دنیا کا بنانے والا. یہ دنیا جس کے اندر 2 لاکھ کروڑ گیلیکسیز ہے. سعید بھائی, ہم کس کی بات کر رہے ہیں؟ یہ جو چھوٹا انسان جو بیٹھا بات کر رہا ہے نا پلانٹ ارتھ پر, ہم کہتے ہیں تم جانو تو صحیح تم کس کی بات کر رہے ہو. تم جس ذات کی بات کر رہے ہو نا, اس نے کائنات کو بنایا, یونیورس کا بنانے والا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ زَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ, یہ دنیا کے آسمان کو ہم نے چراغوں سے آراستہ کیا ہے. دنیا کا آسمان یعنی کہ جو دکھ رہا ہے نا, یہ 7 آسمانوں میں چھوٹا نیچے کا آسمان ہے. اور یہ جو آسمان ہے
اس کے اندر 2 لاکھ کروڑ گیلیکسیز ہے. وہ 2 لاکھ کروڑ گیلیکسیز میں سے ایک گیلیکسی ہے ملکی وے. اس ملکی وے گیلیکسی کے اندر 10,000 کروڑ سے 40,000 کروڑ ستارے ہیں. وہ ستاروں میں سے ایک ستارہ ہے سورج, اس کے سامنے کئی پلانٹس ہیں, اس میں سے ایک پلانٹ ہے زمین, اور وہ زمین پہ بیٹھا ہوا ایک چھوٹا سا انسان جس کا شہر ایک ڈاٹ کے برابر ہے. زمین پہ اوپر سے دیکھیں گے نا, ایک شہر ایک نقطے کے برابر ہے. تو وہ انسان کہہ رہا ہے کہ کائنات کا مالک ہے نا, وہ کیسے یہ کر سکتا ہے؟ ارے تم اپنے آپ سے کمپیئر کرو, یہی تمہاری غلطی ہے. ہم ایک ٹائم پہ 2 لوگوں کو نہیں سن سکتے. 800 کروڑ لوگ اگر ایک ٹائم پہ اللہ کو پکارے نا, تو اللہ سب کی پکار سننے پہ قادر ہے. ہم اس ذات کی بات کر رہے ہیں, لیسا کمثلہ شیء, اس کے جیسا کوئی نہیں ہے. اس کے کریشن کو دیکھ کر ہمیں یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ اس کا کمپیریزن کسی انسان سے, کسی یہاں کے کریچر جس کو ہم دیکھتے ہیں نا, کرنا بیوقوفی ہے. تو ہم دعوت اسے دے رہے ہیں کہ ہم اس ذات کی طرف آپ کو دعوت دے رہے ہیں, وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, جو ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے, ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. تو ہاں, جو لوگوں کو آپ نے دیکھا ہے, جو کریچرز کو آپ نے دیکھا ہے, وہ لوگ ایسا نہیں کر سکتے. بات صحیح ہے آپ کی, لیکن جس ذات کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں نا, جو اس کائنات کا بنانے والا ہے نا, اس کے لیے وہ آپ کی اینالوجی اپلائی نہیں ہوتی ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ ہاں, تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو سوال کا جواب سمجھ میں آیا ہوگا. جی جی ماشاء اللہ. زید بھائی ایک لاسٹ سوال تھا میرا حدیث کے تعلق سے, وہ پوچھ سکتا ہوں؟ جی پوچھ لیجئے, مختصر. ایک ابو داؤد کی حدیث ہے, حدیث نمبر 4361. تو اس میں نہیں, وہ تو حدیث کے بارے میں اگر آپ جواب دیے تو ٹھیک, میں تو میں لیٹ کر لوں, مسئلہ نہیں. ہاں بتائیے. ابو داؤد کی حدیث ہے 4361. تو اس میں یہ بتایا, اس سوال کا جو جواب ہے نا, جو سوال یہاں پوچھا گیا ہے نا, میں ایک سٹریم میں دے چکا ہوں اس سوال کا جواب, اور ابھی آج کے سائنس والے ٹاپک سے کنیکٹڈ نہیں ہے نا, ٹاپک سے الگ ہے. ہاں, تو میں نے اس سوال کا جواب دیا ہوا ہے دوسری سٹریم میں. کون سی سٹریم میں آپ کو دیکھنا ہوگا, انشاءاللہ اس کا ایک انڈیکس بنانا چاہیے حدیث نمبرز کے ساتھ, تاکہ لوگ وہاں پہ ریفر کر سکیں. لیکن میں نے دیا ہوں, لیکن آج کے لیے ہم ٹاپک سے ڈائیورٹ نہیں ہوتے ہیں, صرف ٹاپک پہ. ہاں جی, شکریہ. ٹھیک ہے دیکھ لوں. اوکے انشاءاللہ, شکریہ. السلام علیکم. شاید انسانی حقوق والی جو سٹریم تھی نا, اس میں دے چکا ہوں اس سوال کا جواب جو وہ پوچھ رہے تھے, انسانی حقوق والی. نیکسٹ ہمارے گیسٹ بردر دار یا در, جی بتائیے. ہلو جید بھائی نمسکار بھائی, بہت اچھا لگا مجھے آپ سے جڑ کے. زید بھائی میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کا نام بہت بڑا ہے, میں نے سنا ہے ایکچولی, اور ریئلی اس لیے میں لکی بھی سمجھ رہا ہوں کہ میں آپ سے جڑ پایا. میں ایک سناتنی ہوں. مجھے ایک چیز بتائیے آپ, میرے جو آپ کا جو پورا جو تھیولوجی ہے, یا جو پوری کہتے ہیں نا کہ اسلام کا جو پورا سٹرکچر بولو یا کچھ بھی بولو, وہ ایک نیریٹو پہ بنا, مطلب چل رہا ہے پورا, کہ اس برہمانڈ کو, اس یونیورس کو, اس سرشٹی کو کسی نے بنایا ہے, اور وہ ہے اللہ. تو میرے دو کوشچن ہیں آپ سے, کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر اللہ نے اس پوری کائنات کو بنایا ہے تو اللہ کو کس نے بنایا, اور اگر اللہ خود کسی سے پیدا ہے تو وہ کس چیز سے پیدا ہے. یہ 2 کوشچن آپ مجھے سمجھائیے. ہاں, اس کے بعد میں کچھ آگے پوچھوں گا آپ سے. جی دار بھائی تو بتائیے. پہلے تو مجھے یہ ہاں جی ڈار بھائی, میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں کہ مان لو کہ ایک سولجر ہے, وہ ایک نشانے پہ ٹارگٹ لگایا ہوا ہے اور اسے گولی چلانی ہے, لیکن وہ سولجر کو کہا گیا ہے چلانے سے پہلے اپنے سینئر کو پوچھنا. ہاں, وہ سینئر کو پوچھتا ہے, اور وہ سینئر سے کہا گیا ہے کہ تم اپنے سینئر سے پوچھنا, وہ اپنے سینئر کو پوچھتا ہے. اسی طرح ہر سینئر سے کہا جاتا ہے کہ تم اپنے سینئر سے پوچھو گے. اگر یہ سلسلہ اینڈلیس چلے گا تو گولی چلے گی کیا؟ نہیں چلے گی. نہیں چلے گی, لیکن ٹائم سے نہیں چلے گی. سنو, لیکن وہ گولی چل ٹائم سے نہیں چلے گی. ہاں جی بولیے. ہاں, وہ گولی جب چلی ہے تو آپ کیا کنکلوڈ کرو گے؟ کہ کوئی نہ کوئی گولی, ہاں گولی چلی, سولجر نے گولی چلا لیا, گولی ٹھیک ہے, گولی چلی ہے, اوکے. ہاں, تو آپ اس بات سے کیا کنکلوڈ کرو گے, کیا نتیجہ نکالو گے؟
क्या नतीजा इसमें? तो एक ही चीज जो फैक्ट जो समझ में आएगा, क्योंकि यह कहने का मतलब जो साक्ष्य है पीछे की हिस्ट्री, तो जब तक उसका सबूत नहीं है आपके पास, तब तक आप नहीं कह सकते कि भाई किसी और। हाँ, मैं ये कह सकता हूं कि सोल्जर ने गोली चलाई, दैट्स इट। अब सोल्जर ने किसके कहने पर चलाई वो नहीं बता सकती। हाँ, सोल्जर ने गोली चलाई। जब सोल्जर ने गोली चलाई और हर किसी से अगर ये इंस्ट्रक्शन दिया गया था कि तुम्हें अपने सीनियर से पूछ के चलाना है, तो हम ये कहेंगे कोई ना कोई ऐसा रहा होगा जिसने किसी से पूछे बगैर कंसेंट दिया। कोई ना कोई फाइनल अथॉरिटी हम ये भी होगा, क्योंकि उसके हमें ये भी तो सर एक बात बताइए जैद भाई, एक बात बताइए, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूं, कि सोल्जर ने गोली चलाई, अब उसके पीछे अनगिनत ऑर्डर्स हैं, ठीक है, लेकिन हमें तो सिर्फ ये पता चल रहा है ना कि सामने से यानी सोल्जर ने गोली चलाई, ये साक्ष्य हमारे पास है। बाकी किसने ऑर्डर दिया या किसने नहीं दिया उसका हमारे पास साक्षी ही नहीं है, तो हम कैसे कह सकते हैं उसकी? हम तो ये भी तो कह सकते हैं कि उसने अपनी मर्जी से चला दी। हाँ, उसने अपनी मर्जी से चला दी। सही बात आपने कहा। अभी बात सुनिए, देखो दार भाई, मैं आपको ये मिसाल से ना एक बहुत डीप बात बताना चाह रहा हूं, आप मेरी बात को एटलीस्ट समझिए। हाँ, मैं आपको कबूल करने नहीं कह रहा हूं, एटलीस्ट समझिए। आवाज जो बात कहना चाह रहा हूं, मेरी आवाज मैं फिर रिपीट कर दूंगा, आप मेरी बात पर गौर करिए जो मैं बात बोलना चाह रहा हूं। हाँ, आपको आवाज सुनाई दे रही है ना मेरी? जी सर, जी सर। ठीक है, सोचो एक लाइन में सोल्जर्स हैं। हाँ, थोड़ा क्रैक हो गई थी अभी बीच में, देखो। हाँ, एक लाइन में 100 सोल्जर्स। मैं बाहर निकलता हूँ थोड़ा सा, कोई बात नहीं। एक लाइन में 100 सोल्जर्स है। पहले सोल्जर से कहा जाता है तुम पीछे वाले से पूछो गोली चलाने से पहले, उससे पीछे वाले से कहा जाता है तुम पीछे वाले से पूछो, उसके पीछे वाले को कहा जाता है तुम अपने पीछे वाले से पूछो चलाने से पहले, हाँ बोलने से पहले। हर कोई अगर पूछता रहेगा तो गोली चलेगी ही नहीं, गोली चलेगी ही नहीं। अब मिसाल के तौर पर ये यूनिवर्स कहां से आया, ये यूनिवर्स कहां से आया? अगर हम कहें कि ये यूनिवर्स आया दूसरे यूनिवर्स से, फिर वो दूसरा यूनिवर्स कहां से आया? तीसरे से आया। तीसरा कहां से आया? चौथे से आया। चौथा कहां से आया? पांचवें से आया। तो हमें कहना होगा कि कहीं ना कहीं कोई ऐसा क्रिएटर होना जरूरी है जिसकी कोई शुरुआत नहीं है। अगर हर कोई, जैसा आप कह रहे हैं ना कि गॉड को किसने बनाया, अगर हर कोई बना हुआ है, एक बने हुए को किसी और बने हुए ने बनाया, दूसरे बने हुए को किसी और बने हुए ने बनाया, थर्ड बने हुए को किसी और बने हुए ने बनाया, तो कोई तो चाहिए जिसको किसी ने नहीं बनाया और वो बनाता है, तो वो बात तब जाके वो बात बनेगी, क्योंकि गोली चल चुकी है। यानी कि जैद भाई, मैं एक बात पूछना चाहूंगा। देखिए, यूनिवर्स चल रहा है, बना, अभी यूनिवर्स खंड खंड में तो बना नहीं है। ऐसा तो है नहीं कि भाई पहले एक मतलब मिल्की वे गैलेक्सी बनी होगी, या फिर कोई और, फिर उसके बाद कोई और गैलेक्सी बनी होगी, फिर कोई और गैलेक्सी बनी होगी। ये तो क्रिएशन अल्लाह द्वारा 6 या 7 दिन में बताया गया है, ठीक है। तो मुझे एक बात बताइए कि अल्लाह ने 6-7 दिन में ये पूरा यूनिवर्स बना दिया, अल्लाह खुद कैसे बना, या उसको किसने बनाया, या वो कहां से बना, या वो कहां से बना? वही बता रहा हूं आपको, सब सवाल का बता रहा हूं। अल्लाह ने कुरान में अपने बारे में कहा वहुवल अव्वलु वल आखिरु, वो पहला है और आखिरी है, हमेशा से है, हमेशा रहेगा, उसकी ना शुरुआत है ना अंत है। उसके बारे में सवाल पूछना ही नहीं बनता है कि उसको किसने बनाया या कहां से बना, कौन से मटेरियल से बना, क्योंकि वो बना ही नहीं, वो हमेशा हमेशा से है, हमेशा हमेशा रहेगा। मेरे भाई कैसा है ना दार भाई, आज हम लोग दोनों बात कर रहे हैं ना, आप एक बात पे ओपन माइंड से गौर करिए। कोई चीज अगर आपके सामने है ना, तो आपके सामने 4 चीजें रहेंगी। जैसे माउस है मेरे सामने, अब या तो ये माउस ने खुद अपने आप को बनाया, हाँ, या हम अगर इस कायनात की बात करेंगे तो कायनात ने खुद अपने आप को बनाया। अगर खुद अपने आप को बनाया यानी कि हाँ बोलिए, पहले से था। अच्छा, मैं जवाब बता देता हूं, फिर बाद में आप सुन लीजिए वीडियो को। अब क्योंकि आपके पास मेरी आवाज नहीं पहुंच रही है ना, तो मैं बार बार तो नहीं रिपीट कर सकता, लेकिन एटलीस्ट बता देता हूं। ब्रेक हो जाती है, पता नहीं क्यों। हाँ बोलिए, मैं सुन रहा हूं। शायद आपका नेटवर्क का इशू होगा। हाँ जी, तो मैं आपसे क्या कह रहा हूं कि ये यूनिवर्स या तो खुद यूनिवर्स ने अपने आप को बनाया है, हाँ, खुद अपने आप को बनाया है। ऐसा अगर खुद बनाया यानी कि पहले से था, तो बनाने की क्या जरूरत थी? या तो कोई बनाने वाला ही नहीं है, खुद ब खुद बन गया। ऐसा तो नहीं होता है, ऐसा तो कुछ नहीं होता है, कोई बनाने वाला होता है।
या तो कोई बने हुए ने बनाया या ऐसे ने बनाया जिसको किसी ने नहीं बनाया। अगर बने हुए ने बनाया तो यह सवाल उठेगा कि वो बने हुए को किसने बनाया, वो बने हुए को किसने बनाया। तो जवाब यही है, एक ही जवाब, कि ये यूनिवर्स को कोई अनक्रिएटेड क्रिएटर ने बनाया है, ये बात है। आप ऐसा करिए दार भाई, मेरी एक स्ट्रीम है जिसका नाम है यस अल्लाह है, उसमें मैंने ये पूरे पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के साथ समझाया है, तो आप जरूर वो देखिए। कोई बात अगर ना समझ में आए तो आइए हमारी स्ट्रीम में बात करिए। हाँ नहीं, अभी तो सर मेरे यही समझ में नहीं आया है पूरी तरह से कि आप जो बता रहे हैं कि किसी अनक्रिएटेड ने इसको क्रिएट किया है। अनक्रिएटेड ने इतने बड़े यूनिवर्स को 7 दिन में क्रिएट किया है, तो उसका खुद का तो वो कहीं से तो अस्तित्व, कोई तो देखिए वो एक कोई कुछ तो होगी, कोई चीज तो होगी, कहीं से तो बनी होगी। देखिए दुनिया में ये जितने भी मटेरियल्स हैं उसके अलावा तो कुछ है नहीं, उसमें ही ऊर्जा है, उसमें ही एनर्जी है। अब उससे अलग वो उसको एनर्जी कहाँ से मिली वो मुझे बताइए। क्रिएटर के अंदर अपने क्रिएटर के खुद के अंदर एनर्जी कहाँ से आई वो मुझे बताइए। अच्छा, मैं आपसे जानना चाहता हूं, मैंने आपको 4 पॉसिबिलिटी बताई, ये 4 के अलावा कोई 5वीं पॉसिबिलिटी है? 4 पॉसिबिलिटी, 4 में से एक चुनिए, या तो 5वां बताओ। कोई भी बनी हुई चीज है, दुनिया बनी हुई है, या तो खुद उसने अपने आप को बनाया, या तो बगैर किसी बनाने वाले के बन गई, या तो किसी बने हुए ने बनाया, या तो किसी ऐसे ने बनाया जिसका कोई बनाने वाला नहीं था, यानी खुद हमेशा से था। 4 पॉसिबिलिटी, 5वीं पॉसिबिलिटी है क्या दुनिया के ताल्लुक से? आपका क्या मानना है? 5वीं पॉसिबिलिटी है सर। 5वीं पॉसिबिलिटी ये है कि एनर्जी, ये कोई भी एनर्जी किसी न किसी मटेरियल में ही निहित होती है, उसके अंदर ही रहती है, उसके मतलब अलग कहीं नहीं होती। आप शून्य में वो चीज नहीं दे सकते, या जहाँ कहते हैं ना कि जो ब्लैक, जो कहते हैं ना कि जहाँ न्यूट्रल जगह है वहां नहीं चीज हो सकती है, किसी न किसी मटेरियल। हाँ सुनिए मेरी बात, सुनिए मैं एक चीज, हाँ ये ब्रह्मांड, हाँ ये साइंटिफिकली गलत साबित हो चुका है, नहीं हुआ है। आपसे सवाल जो कह रहा हूं, बात सुनिए मेरी। आप ये कह रहे हो कि वो बना ही नहीं है, हमेशा से था, एनर्जी फॉर्म चेंज होती रहती है, हमेशा से था, आप ये कह रहे हो ना? नहीं, मैं सर ये कह रहा हूं, ये एक्चुअल में हुआ क्या है, ये जो नैरेटिव ही गलत है, और उसी नैरेटिव की वजह से पूरी दुनिया में बहुत कुछ हो रहा है। मैं बताऊं आपको, ये ब्रह्मा, सुनिए मेरे जैद भाई, नैरेटिव सही है गलत है, दुनिया में जो हो रहा है सही हो रहा है गलत हो रहा है, सब डिस्कस करेंगे। अभी जो बात हो रही है वो बात करिए। अच्छा उसको हम बताया, हाँ उसको हम हाँ 5वीं पॉसिबिलिटी बताइए। तो आपने जो कहा, 5वीं, मैंने आपको, अब आप एक मिनट मेरी बात सुन लीजिए। आप बताइएगा कि मैंने आपके जो 4 पॉसिबिलिटी आपके सामने रखा और आपसे एक सवाल पूछा, ये 4 में से कौन सी को आप सही मानते हो? तो आपने कहा कि आप इससे अलग कुछ बता रहे हो। जो अलग बात आपने एनर्जी चेंजिंग फॉर्म्स की बात कही, उससे मैंने ये समझा कि आप ये कह रहे हो कि यूनिवर्स हमेशा हमेशा से है, लेकिन यूनिवर्स हमेशा हमेशा से नहीं है, इसकी शुरुआत है, उसके ताल्लुक से प्रूफ मौजूद है, इसकी बिगिनिंग है। अब मैं आपसे सवाल पूछता हूं, आप जरा बताइए कि अगर ये आप ये व्यू है तो क्लियरली बोलिए कि हाँ मैं ये मानता हूं कि हमेशा हमेशा से है, तो ये फिर गलत बात है, साइंटिफिकली बात गलत साबित हो चुकी है। और अगर आप ये बात नहीं मानते तो ये 4 में से एक पॉसिबिलिटी आपको लेना होगा। अच्छा अब मैं बताना चाहूंगा सर, 5वीं पॉसिबिलिटी जो है वो ये है कि दुनिया में ये पंच तत्व ऑलरेडी मौजूद थे, ये ब्रह्मांड ऑलरेडी मौजूद था एक अंडाकार रूप में, उसके ही जो 2 पोल आपस में टकराए, उससे शून्य पैदा हुआ, यानी पुरुष ऊर्जा पैदा हुई, और जिसको हम ईश्वर बोलते हैं। और दूसरे 2 पोल जो आपस में टकराए, उससे प्रकृति जो स्त्री ऊर्जा है, स्त्री शक्ति, वो पैदा हुई। और जब पुरुष ऊर्जा यानी शून्य, जो कंपन है शून्य, जब अनंत में प्रवेश किया, तो फिर ब्रह्मांड में ये विस्फोट हुआ, ये अलग अलग एनर्जी सेक्टर्स बने,
जिनको हम देवी देवता बोलते हैं, जिसको 33 करोड़ देवी देवता बोलते हैं, वो एनर्जी सेक्टर्स हैं, वो पावर पॉइंट्स हैं, पावर जंक्शंस हैं। जैसे आपके अंदर भी जंक्शंस होते हैं, जैसे थायराइड ग्लैंड है, वो एक जंक्शन है, वहां पे एक एनर्जी सेक्टर है। जैसे लंग्स हार्ट के बीच में है, जिसको हम लोग विष्णु बोलते हैं, वो एक एनर्जी सेक्टर है। उसके नीचे है, जैसे 6 ग्लैंड है, उसके बाद फिर छोटे छोटे और एनर्जी सेक्टर्स हैं। इस तरह से पूरे ब्रह्मांड में जब विस्फोट हुआ, उसके बाद अलग अलग जंक्शंस बने, उनके अलग अलग फंक्शंस हुए। ये एक्चुअल में ऑटोमेटिक प्रक्रिया है जो ब्रह्मांड से ही पैदा है और ब्रह्मांड से ही है, ये अलग से है ही नहीं, इसको बनाने वाला कोई है ही नहीं। उसके खुद के रूप की वजह से, जो अंडाकार रूप की वजह से कालांतर में 2 ऊर्जाएं आपस में टकराई जो ब्रह्मांड की ही ऊर्जा थी, और वो आपस में टकराने के बाद ब्रह्मांड में ही ये हुआ। ये एक एनर्जी, ये है फैक्ट। बाकी आप जो कह रहे हैं इसको तो हम सिद्ध भी कर सकते हैं, लेकिन आप इसको सिद्ध नहीं कर सकते कि इसको बनाने वाला वो कहां से क्रिएट हुआ। ठीक, आप सिद्ध करके बताइए। जी जी, दार भाई आपने जो बातें कही ना, और आपने जो कहा, अपना बिलीफ शेयर किया, बातें बताई, और मैं अप्रिशिएट करता हूं कि हम लोग बात कर रहे हैं और एक दूसरे के साथ बातें शेयर कर रहे हैं। और मैं आपको सिर्फ इतना कहूंगा, एक ओपन माइंड से आप बात सोचिए। आप जो बात कह रहे हो कि ये दुनिया मेरा सवाल क्या है, ये यूनिवर्स है ना, कायनात, ये यूनिवर्स है ना, उसको ऑब्जर्व किया गया है, उसको देखा गया है, उसके अंदर जो एलिमेंट्स है, उसके अंदर जो सारा पूरा क्रिएशन है, देखा गया कि इसकी शुरुआत हुई है। ये हमेशा से था ऐसा नहीं है, इसकी शुरुआत हुई है, साबित शुदा है। और ये चीज जो इस्लाम में हम मानते हैं उसके मुताबिक है, क्योंकि हम भी मानते हैं कि इसकी शुरुआत हुई है। और किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया है। अब आप जो मानते हैं, आपने अपनी बात एक्सप्लेन की, मैं आपसे कहता हूं और आपसे एक बात शेयर करना चाहता हूं। आप हमारी स्ट्रीम में आए हैं, हमारे मेहमान हैं, मैं ये बात शेयर कर रहा हूं मेरे भाई, कि जरा ओपन माइंड से सोचिए कि ये यूनिवर्स जो है ना, इसका एक तो बनाने वाला है और दूसरा चलाने वाला है। आप भी मानते हो बनाने वाला है, जैसे आपने ईश्वर और गॉड के बारे में कहा, मैं भी मानता हूं बनाने वाला है। और वो जो बनाने वाला है उसको किसी ने बनाया नहीं ना, वो एक्सीडेंटली बन गया, वो खुद क्रिएटर है। अब आपके सामने 2 रास्ते हैं, या तो आप ये मानो कि उसका कोई बनाने वाला है, जो आपने कहा ना, टकराए, पोल्स टकराए और बन गया गॉड, गॉड बन गया, ईश्वर बन गया, तो हम कहते हैं वो कोई एक्सीडेंट से खुद बन नहीं गया, उसका बनाने वाला कोई नहीं, वो हमेशा हमेशा से था, हमेशा रहेगा। वो ये दुनिया का बनाने वाला है, सृष्टि का निर्माण करता है। अब हम ये मानते हैं कि वो परफेक्ट है, क्योंकि ये कमी है। आप जो बोल रहे हो ना, ये कमी है कि उसको किसी ने बनाया, टकरा गए तो वो बना, नहीं तो वो बनता ही नहीं, ये तो कमी है। हम मानते नहीं, वो पावरफुल है और उसका कोई बनाने वाला नहीं, उसकी ना शुरुआत है ना अंत है। अब चलिए, आज हमने एक दूसरे के साथ शेयर किया बातें, और मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आगे भी आप सोचिएगा ये चीज के बारे में। और आप अगर कोई चीज अभी, क्योंकि लंबा डिस्कशन, हमारा टाइम ये शॉर्ट स्ट्रीम में ऑलरेडी थोड़ा वक्त ज्यादा चला गया, लेकिन हम लोग इसे डिस्कस करते रहेंगे। मैंने आपसे एक रिक्वेस्ट किया कि अगर आप, मेरी स्ट्रीम है यस अल्लाह है वो वाली स्ट्रीम, तो आप देखोगे तो आपको कई सवालों के जवाब जरूर मिलेंगे इंशाल्लाह, और प्रूफ्स मिलेंगे। आज तो मैंने मुख्तसर में प्रेजेंट किया, लेकिन उसमें मैंने डिटेल में प्रेजेंट किया। जी दार भाई। जैद भाई, पहली बात तो मैं आपको, हाँ, लास्ट बोल, एक लाइन बोल रहा हूँ बस, लास्ट। नहीं, लास्ट बोल रहा हूँ, बिकॉज आपका मतलब टॉपिक, आपके पास टाइम भी नहीं है। बहुत अच्छी बात है, एक्चुअल में मैंने स्ट्रीम सुनता हूँ और आपका बहुत नाम है जैद भाई, तो आपने मुझे ज्वाइन किया, इसके लिए तो धन्यवाद। लेकिन मैं आपसे इस मामले पे बहुत बहस करने वाला हूँ, क्योंकि ये चीज अभी भी प्रूफ नहीं है, और ये आपका नैरेटिव है, या आपके लोग मानने वाले हैं कि भाई इसको किसी ने बनाया है। मेरा ये मानना है कि हम सब इस ब्रह्मांड से ही पैदा, ब्रह्मांड ही अपने आप में सुप्रीम पावर है, उसके ही अंदर की जो शक्ति है। हाँ, इसमें हम डिस्कशन करेंगे आगे चल के। बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे ज्वाइन किया। मैंने भी प्रेजेंट किया। मैं आपसे सिर्फ ये रिक्वेस्ट करता हूँ, जरा इस बारे में और थोड़ा सोचिएगा। थैंक यू सो मच, आप आए हमारे, और अगले हफ्ते फिर मिलेंगे। आप सबको मैं दावत देता हूं, जरूर हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करें और दूसरों को भी बताएं और इनवाइट करें, ये तीनों स्ट्रीम्स में इनवाइट करें। और कल मंडे को हमने बच्चों की स्पेशल स्ट्रीम रखी है, सिर्फ बच्चों के लिए। मंडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, 3 दिन 9:30 बजे की स्ट्रीम होती है। सैटरडे को हम सिर्फ सवालों के जवाब देखते हैं, संडे को वाई इस्लाम के 100 रीजंस देख रहे हैं, और फ्राइडे को, इस फ्राइडे हमारा इंशाल्लाह टॉपिक, बहुत अहम टॉपिक पर इंशाल्लाह मैं आपको एग्जैक्ट टॉपिक बता देता हूं इंशाल्लाह, जो टॉपिक डिस्कस हो रहा था। जी,
ٹھیک ہے, ٹاپک انشاءاللہ ہم لوگ انشاءاللہ دیکھ لیں گے کمیونٹی ٹیب پر, اور کل منڈے ہمارا بچوں کی اسپیشل اسٹریم ہے, تو آپ سب کو میں دعوت دیتا ہوں ضرور جڑے رہیں, بچوں کو اسپیشلی اسٹریم میں ضرور جوائن کرائیں. اور تھرسڈے ہمارا ایک اسپیشل پروگرام ہے جس کا نام ہے ہمارا خواب بیٹر انڈیا. اسی کے ساتھ میں اینڈ کرتا ہوں, ساری تعریف اللہ کی. سبحانک اللہم و بحمدک واشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.